أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصارت دمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار. الحمد لله الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. الحمد لله الذي خلق فصوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه، وهو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال تعالى: قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار، ومن تحتهم ظلل، ذلك يخوف الله به عباده، يا عباد فاتقون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إنكم لتموتون كما تنامون، وتبعثون كما تستيقظون، وتحاسبون بما تعملون، ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يا أبا سفيان، والله لتموتن ثم لتبعثن ثم ليدخلن محسنكم الجنة ومسيئكم النار. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يا أبا سفيان، جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. मेरे मोहतरम भाई और दोस्तों, इस दुनिया में भेजने वाला अल्लाह है, खुद नहीं आए, और वापस ले जाने वाला भी अल्लाह है। कोई जाने का इरादा करे या ना करे,
بھیجنے والے نے بھیجا ہے اور وہی واپس بلائے گا. نہ پیدائش میں ہمارا اختیار ہے نہ واپسی پہ ہمارا زور اور قابو ہے اور اختیار ہے. پیدا بھی کرتا ہے واپس بھی بلاتا ہے. اماتا و احیا, زندگی اور موت کا سلسلہ چلا ہوا ہے. یہ کیوں چلا ہوا ہے؟ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ, وہ عزت والا بخشش والا کون ہے؟ الَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةِ, جس نے زندگی اور موت کو بنایا. کیوں بنایا؟ لِيَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, وہ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ ان بندوں میں, ان مرد عورتوں میں اپنے عمل کو خوبصورت کون بناتا ہے اور کون اللہ کو راضی کرتا ہے اور کون ہے جو اس مٹ جانے والے گھر, اس مچھر کے پر, اس دھوکے کے گھر, اس مکڑی کے جالے پر ضمیر کے, ایمان کے, عزتوں کے سودے کر کے چند گھڑی کے, چند لمحوں کی لذتوں پہ اپنے آپ کو بیچ کر مالک کو ناراض کرتا ہے. اللہ یہ دیکھنا چاہتا ہے. فَيَنْظُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ, ہم دیکھیں گے تم کیا کرتے ہو. الف لام میم, احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون, یہ خیال دلوں سے نکال دو کہ کلمہ پڑھنے کے بعد تمہارا رب تمہیں آزمائے گا نہیں, آزمائے جاؤ گے. وَلَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ, آئے گی جان مال پر اللہ تعالیٰ, حالات لائے گا اور پرکھے گا کہ کون سچا. فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ, ہم پرکھیں گے کہ کھرا کون نکلا, سچا کون نکلا, اور ہم دیکھیں گے کہ غلط راہوں پہ کون چلا, ایمان کے سودے کس نے کیے, ضمیر کو کس نے تھپک کے سلایا, اور اس مٹ جانے والے گھر پر کون ریچھ کے اپنی آخرت کو قربان کر کے مرا. کہا ہم یہ دیکھیں گے. اس کو نہ کوئی دھوکہ دے سکتا ہے, نہ اس کی آنکھوں سے کوئی چھپ سکتا ہے. لا یعزب عن ربک من مثقال ذرہ, ایک ذرہ تو چھپ نہیں سکتا. لا یشغلہ سمع عن سمع, ساری دنیا کا بولنا اسے غافل نہیں کرتا کہ میں کیا بولا اور وہ کیا بولا. وہ سب کی سننے پر قادر, سب کو دیکھنے پر قادر, سب پر نظر رکھنے پر قادر. اب میں نے ادھر دیکھا تو وہ نظر نہیں آ رہے, اور انہیں دیکھا تو اب یہ نظر نہیں آ رہے, آگے دیکھتا ہوں تو پیچھے تو ویسے ہی نظر نہیں آتا, اوپر دیکھتا ہوں تو نیچے نظر نہیں آتا, آگے دیکھتا ہوں تو پیچھے نظر نہیں آتا, پیچھے دیکھتا ہوں تو آگے نظر نہیں آتا. لیکن میرا رب اپنی نظر کے بارے میں فرماتا ہے, لا یعزب عن ربک من مثقال ذرہ, ایک ذرے کے برابر کوئی چیز تمہارے رب کی نظروں سے چھپی ہوئی نہیں ہے. وہ یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منہا وما ینزل من السماء وما یعرج فیہا وہو معاکم اینما کنتم واللہ بما تعملون بصیر, زمین کے اندر ہو یا اوپر ہو, آسمان کے نیچے ہو یا اوپر ہو, وہ آہستہ ہو, زور سے ہو, رات کے اندھیرے میں ہو, دن کے اجالے میں ہو, ہر چیز پر, جاندار ہو, بے جان ہو, متحرک ہو, جامد ہو, ساکت ہو, تہ خاک ہو یا خاک کے اوپر ہو, آسمان کے نیچے ہو یا اوپر ہو, کالے پانیوں کے نیچے ہو یا اوپر ہو, مشرق میں ہو یا مغرب میں ہو, شمال میں ہو یا جنوب میں ہو, آسمانوں پر ہو یا زمین پر ہو, ماضی میں ہو یا حال میں ہو یا آنے والے زمانوں میں ہو, میرا اور آپ کا رب کہتا ہے کہ کوئی چیز تیرے رب کی نظروں سے چھپی ہوئی نہیں ہے. لا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون, مجھے غافل نہ سمجھو. سواء منکم من اسر القول ومن جہر به, زور سے بولو جیسے میں بول رہا ہوں تیرا رب سنتا ہے, دل کی دھڑکنوں میں بولو تو تیرا رب سنتا ہے. ومن هو مستخف باللیل, رات کے اندھیرے میں چلو پھرو, سجدہ کرو یا شراب پیو, کا تیرا رب دیکھتا ہے. رات کا اندھیرا ہو, دن کا اجالا ہو, مستخف باللیل وسارب بالنہار, یا دن کے اجالے میں ہو, رات کا اندھیرا دن کا اجالا اس کے لیے برابر ہے, انسان جنات اس کے لیے برابر ہیں, مشرق مغرب والا اس کی نظر میں برابر ہے. اپنے دیکھنے کی ایک مثال دیتا ہے, یرا دبیب النملۃ السودا,
على الصخرة السماء في الليلة الظلماء. رات کا اندھیرا, پھر پہاڑ کا کالا پن اندھیرا, پھر چٹان کالی کالا پن اندھیرا, پھر اس پر پتھر کالا, پھر یہ اندھیرا, پھر چونٹی کالی, پھر اس کا اندھیرا, پھر اس کی حقیر ٹانگیں, پھر ان کا اندھیرا. تو آپ کا رب سمجھانے کے لیے ہمیں بتاتا ہے کہ میرے بندو تم تو 5-6 فٹ کے ہو, تم کہاں مجھ سے چھپ سکتے ہو؟ ارب ہا ارب چونٹیاں ہیں رات کے اندھیرے میں, رات کی سیاہی میں, کالے پہاڑ پر, کالی چٹان پر, کالے پتھر پر, کالی چونٹی جو جا رہی ہے. تو میرا یہ دعویٰ نہیں کہ میں چونٹی دیکھ رہا ہوں, تیرے رب کا دعویٰ یہ ہے کہ اس چونٹی کی حقیر ٹانگوں سے اس چٹان اور اس پتھر کے اوپر جو لکیر پڑ رہی ہے تیرا رب وہ بھی دیکھ رہا. تو فاسٹ والوں کو نہیں دیکھے گا, رات کے ناچنے والے اور رات کے رونے والے کو نہیں دیکھے گا, رات کے ڈاکو اور رات کے تہجد گزار کو نہیں دیکھے گا, گھنگر کی چھنک اور آنسوں کی چھلک کو نہیں دیکھے گا. آنکھوں کے سامنے ہے. لا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون, یہ نہ سمجھو کہ میں غافل ہوں, یہ نہ سمجھو کہ میں سو گیا ہوں. لا تاخذہ سنا, اونگتا بھی نہیں, ولا نوم, سوتا بھی نہیں. لا تحسبن اللہ غافلا, ما کان ربک نسیہ, بھولتا نہیں. لا یضل ربی, فیصلے غلط نہیں. ولا ینسا, بھول بھٹک کوئی نہیں. مسنا من لغوب, تھکن تھکاوٹ کوئی نہیں ہے. ساری کائنات اس کی مٹھی میں ہے. الارض جميعا قبضته يوم القيامه والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون, ساری کائنات بحر بر پر اس کی اکیلے کی حکومت ہے. نہ اس کا کوئی شریک ہے, نہ کوئی وزیر ہے, نہ کوئی مشیر ہے, نہ کوئی نگہبان ہے, نہ کوئی پہرے دار ہے, نہ وہ اس کے لیے کوئی جگہ کی ضرورت ہے, نہ مکان کی ضرورت ہے, نہ کھانے کی ضرورت ہے, نہ پینے کی ضرورت ہے. لا يحويه مكان ولا يشتمل عليه زمان, لا زمان بھی ہے, لا مقام بھی ہے. سونے سے پاک ہے, کھانے سے پاک ہے, بیوی بچوں سے پاک ہے. متخذ صاحبۃ ولا ولدا, نہ اس کی کوئی بیوی ہے, نہ اس کا کوئی بچہ ہے, نہ اس کا کوئی مشیر ہے, نہ اس کا کوئی وزیر ہے. وہ وزیر سے پاک ہے, مشیر سے پاک ہے, تھکن سونے اونگ سے پاک ہے. ہم سب پر اس کی نظر ہے, ہمیں میدان دے دیا ہے, یہ سیدھا راستہ ہے, یہ غلط راستہ ہے, یہ اللہ تک پہنچاتا ہے, یہ شیطان تک پہنچاتا ہے, ان راہوں کے پرے جنت ہے, ان راہوں کے پرے جہنم ہے, ان راہوں کے آخر میں رب کی رضا ہے, ان راہوں کے آخر میں رب کی ناراضگی ہے. تمہیں اختیار ہے. فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر, یہ میری راہیں ہیں, ان پہ چلو, اور یہ سیدھا ہے, یہ غلط ہے, اب تمہاری مرضی ہے, ادھر چلو یا ادھر چلو. دیکھنے والا اللہ نہ سویا ہے نہ غافل ہے. یہ تو ایک انتظام ہے کہ ادھر فرشتے بٹھا دیے. ان علیکم لحافظین کراما کاتبین یعلمون ما تفعلون, اللہ کو فرشتوں کی ضرورت نہیں ہے, ایک نظام بنایا چلا ہے. ادھر ایک بٹھایا وہ اچھائی لکھتا ہے, ادھر ایک بٹھایا وہ برائی لکھتا ہے. جب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گا تو میرا رب میری فائلیں سے کھولے گا, کہے گا اقرا کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا, میرے بندے یہ پڑھ, یہ تیرا پیپر ہے, یہ تیری کاپی ہے, یہ تیری فاسٹ کی زندگی ہے, یہ تیری گھر کی زندگی ہے, یہ تیری آفس کی زندگی ہے, یہ تیرا لوگوں کے ساتھ سلوک ہے, یہ رات کی ہے, یہ دن کی ہے, اجالے کی ہے, اندھیرے کی ہے, جوانی کی ہے, بڑھاپے کی ہے. دیکھ ان میں سے کوئی غلط تو نہیں لکھا ہوا, کوئی زیادتی تو نہیں ہوئی, پاکستان پولیس کی طرح غلط ایف آئی آر تو نہیں کٹ گئی, پاکستان کے عوام کی طرح کہ جرم ایک کرتا ہے 10 کو 20 میں ڈالتا ہے. پولیس کو برا کہتے ہیں, پہلے برائی تو عوام سے شروع ہو رہی ہے کہ جرم ایک کرتا ہے, این وی وچ پا لو, این وی وچ رکھ لو, این وی وچ رکھ لو, اے دوتے بھی پا دو. یہ جس معاشرے میں ظلم پھیل چکا ہو اس معاشرے کا زندہ رہنا بھی ایک معجزہ ہے. حضرت علی کا فرمان ہے, نظام کفر کے ساتھ چلتا ہے, ظلم کے ساتھ نہیں چلتا. جب معاشرے میں ظلم پھیل جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس معاشرے سے نظریں ہٹا لیتا ہے اور وہ معاشرہ حقیر, ذلیل, فقیر ہو جاتا ہے. ہمارے زوال کا سبب یہ نہیں کہ بجلی کوئی نہیں اور گیس کوئی نہیں, ہمارے زوال کا بہت بڑا سبب ہے کہ ہمارے عوام بھی ظالم ہیں, ہمارا غریب بھی ظالم ہے, مالدار بھی ظالم ہے, دیہاتی بھی ظالم ہے, شہری بھی ظالم ہے. حکومت تو بعد میں آتی, پولیس فوج تو بعد میں آتی ہے, پہلے تو عوام میں ظلم کی جڑیں گہری ہو چکی ہیں اور اس حد تک جا چکی ہیں کہ ظلم کرتے ہوئے احساس ہی نہیں کہ میں کتنا بڑا گناہ کر رہا ہوں. شراب پیتے ہوئے احساس ہے کہ گناہ کر رہا ہوں, زنا کرتے ہوئے احساس ہے گناہ کر رہا ہوں, کسی کو دھوکہ دیتے ہوئے کوئی احساس نہیں کہ میں کتنا بڑا ظلم کر رہا ہوں, کتنا بڑا گناہ کر رہا ہوں.
تین چیزیں ایسی ہیں جو معاشرے کو زیرو کر دیتی ہیں، تباہ کر دیتی ہیں، صفحہ ہستی سے مٹا دیتی ہیں، اور وہ تینوں میرے دیس میں موجود ہیں۔ میں حکمرانوں کا رونا کیا رہوں اور میں محکموں کا رونا کیا رہوں، میرا تو ریڑی والا بھی اس کا شکار ہے۔ ایک ظلم، ایک ظلم، ایک ظلم، ظلم جس معاشرے میں ہوتا ہے وہ معاشرہ زندہ رہنے کا حق کھو دیتا ہے۔ ایک جھوٹ، ایک جھوٹ، ایک جھوٹ، جس معاشرے میں جھوٹ ہوتا ہے وہ عزت کا حق کھو دیتا ہے، ذلت کا طوق ان کے مقدر کر دیا جاتا ہے، کر دیا جاتا ہے۔ میرے نبی نے فرمایا تمہیں بڑے گناہ بتاؤں، بڑے گناہ بتاؤں، کہ کیا؟ کہ شرک کرنا، قتل کرنا، ماں باپ کی نافرمانی، اور آپ ایسے ٹیک لگا کے بیٹھے تھے، ٹیک لگا پھینکے، اور اب بتاؤں، سیدھے ہو گئے، پہلے ٹیک لگا لی پھر یوں سیدھے ہو گئے، اور اب بتاؤں، اور اب بتاؤں، الا وقول الزور، الا وقول الزور، الا وقول الزور، اور جھوٹ، اور جھوٹ، اور جھوٹ، اور جھوٹ، اس کو اتنا دہرایا، اتنا دہرایا، اتنا دہرایا کہ صحابہ فرمانے لگے ہمارے جی میں ہے کہ کاش اب آپ چپ کر جاتے، کاش اب آپ چپ کر جاتے۔ اور دوسری جگہ فرمایا جھوٹی گواہی، جھوٹی گواہی، جاؤ پاکستان کی عدالتوں میں دیکھو ٹکے ٹکے گواہ بک رہے ہیں کہ ساڑھ کو گواہی لے لو، ساڑھ کو جو جی پوامنے جی پوا دیو۔ تو ایک ظلم، ظالم معاشرہ سر اٹھا کے زندہ نہیں رہ سکتا، پست ہونا ہی مقدر ہے۔ ایک جھوٹ، ایک جھوٹ، ایسی لعنت ہے، میرے نبی کا فرمان ہے الصدق ینجی والکذب یہلک، جھوٹ ہلاک کرتا ہے، سچ نجات دیتا ہے۔ ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے جھوٹ بولتے، ماں جھوٹ بولتی، باپ جھوٹ بولتا ہے، بھائی جھوٹ بولتے ہیں، سیاستدانوں کا جھوٹ تو بہت بعد میں آتا ہے، ریڈی والا جھوٹ بولتا، سیل مین جھوٹ بولتا۔ ایک کروڑ پاکستانی اکٹھے کروں تو ایک بھی سچا نہیں ملے گا مجھے۔ تیسری چیز، دھوکہ، خیانت، بددیانتی، ایک ہی گناہ کے کئی نام ہیں، دھوکہ، فراڈ، بددیانتی، خیانت۔ جس معاشرے میں خیانت، دھوکہ، فراڈ، بددیانتی داخل ہو جائے اس قوم کے لیے زوال ایسا ہی یقینی ہو جاتا ہے جیسے شام کو سورج کا ڈوبنا یقینی ہوتا ہے، جیسے سورج کو واپس نہیں لا سکتا، اس معاشرے کو ذلت سے واپس کوئی نہیں لا سکتا۔ جتنے مرضی عالی شان حکمران بٹھا دیے جائیں، اگر یہ تین کام موجود ہیں، لوگ ظالم ہوں، لوگ جھوٹے ہوں، لوگ بددیانت، دھوکے باز، فراڈی ہوں، تو دنیا کی کوئی طاقت انہیں عزت کے سیڑھیوں پر نہیں چڑھا سکتی، ان کے لیے ذلت کی گہرائیاں مقدر ہو گئیں۔ غربت علیہم الذلت والمسکنہ، ذلت اور مسکنت لباس بنا دیا جاتا ہے۔ اللہ کے نبی سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ، مسلمان، مسلمان آپ کا امتی کنجوس ہو سکتا ہے؟ کہاں ہو سکتا، آپ کا امتی مسلمان بزدل ہو سکتا ہے؟ کہاں ہو سکتا ہے، یا رسول اللہ، مسلمان آپ کا امتی جھوٹ بول سکتا ہے؟ کہا نہیں، جھوٹ نہیں بول سکتا، جھوٹ نہیں بول سکتا۔ آپ نے فرمایا میرا امتی ہر عیب کر سکتا ہے، دو کام نہیں کرے گا، اگر میرا ہے تو دو نہیں کرے گا، ایک جھوٹ نہیں بولے گا، ایک دھوکہ نہیں دے گا۔ اگر وہ جھوٹ اور دھوکے والا ہے تو میری امت سے خارج ہو گیا ہے۔ نماز چھوڑنے سے نہیں کہا میری امت سے خارج ہو گیا، روزہ چھوڑنے پر نہیں کہا میری امت سے خارج ہو گیا، زکوٰۃ چھوڑنے پر نہیں فرمایا میری امت سے خارج ہو گیا، شراب پینے پر نہیں فرمایا میری امت سے خارج ہو گیا، زنا کرنے پر نہیں فرمایا میری امت سے خارج ہو گیا، حج چھوڑنے پر نہیں فرمایا میری امت سے خارج ہو گیا، جھوٹ اور دھوکے پر فرمایا میری امت سے خارج ہو گیا۔ من غش فلیس منا، جس نے کسی کو دھوکہ دیا میری امت میں سے نہیں ہے۔ جھوٹ بولنے والا، دھوکہ دینے والا، وہ میری امت سے نکل گیا ہے، تو پیچھے واقعی کیا رہے گا؟ 16 کروڑ میں 16 آدمی ڈھونڈنا مشکل ہو رہا ہے۔ جس معاشرے میں ظلم چلتا ہے، جس معاشرے میں جھوٹ چلتا ہے، جس معاشرے میں خیانت چلتی ہے، دھوکہ، فراڈ، فریب چلتا ہے، اس معاشرے کے لیے ذلیل ہونا طے کر دیا جاتا ہے۔ تم ایٹمی طاقت بن کے دیکھنے لیا، کتنی عزت پائی؟ ایٹم بم بنا کے کتنی عزت پائی؟
مزید ذلتیں بڑھ گئیں، مزید پستیاں بڑھ گئیں۔ کسی کی سازش نہیں ہے، یہ امریکہ کی سازش ہے، یہ برطانیہ کی سازش ہے، یہ فرانس کی سازش ہے۔ ہاں یہی عادت ہے زوال شدہ قوموں کی کہ وہ اپنے عیب اوروں پہ تھوپتے ہیں، اپنی کمزوریاں اوروں پہ تھوپتے ہیں۔ پیٹ میں درد ہو تو یہ بھی امریکہ کی سازش ہے۔ اپنے اندر عیب ڈھونڈو، اپنی کمیاں ڈھونڈو، اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی۔ تجھے کیوں فکر ہے اے گل دلے صد چاک بلبل کی، تو اپنے پیرہن کے چاک تو پہلے رفو کر لے۔ قوموں کا زوال اندر سے آتا ہے، باہر سے نہیں آتا، تو ادھر ادھر کی نہ بات کر۔ یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا، مجھے راہ زنوں سے گلا نہیں، تیری راہبری کا سوال ہے۔ قوموں پہ زوال اور نہیں لاتے، امریکہ والے اتنے فارغ نہیں ہیں، یورپ والے اتنے فارغ نہیں ہیں، آسٹریلیا افریقہ والے اتنے فارغ نہیں ہیں کہ تمہارے زوال کو سوچیں۔ زوال اندر سے آتا ہے، باہر سے نہیں آتا۔ بیماری اندر سے اٹھتی ہے، باہر سے نہیں آتی، اور اسباب اندر پیدا ہوتے ہیں، باہر نہیں پیدا ہوتے۔ جیسے جسم کی بیماری کے اسباب اندر پیدا ہوتے ہیں، قوموں کے زوال کے اسباب بھی اندر ہی پیدا ہوتے ہیں۔ قوموں کا سفینہ اسی وقت ڈوبتا ہے جب خود ان کے ہاتھوں میں برمے ہوں اور وہ اپنے کشتی میں چھید کر رہے ہوں، اس وقت سفینے ڈوبتے ہیں۔ جب وہ اپنے بادبانوں کو تیر مار رہے ہوں، اس وقت سفینے ڈوبتے ہیں۔ جب اپنی کشتی کے جب وہ تختے اکھیڑتے ہیں، اس وقت سفینے ڈوبتے ہیں۔ جب قوموں میں ظلم آ جاتا ہے، خیانت آ جاتی ہے، جھوٹ آ جاتا ہے۔ ریڑھی والے کو کون جھوٹ بلوا رہا ہے؟ کس کی سازش سے یہ جھوٹ بول رہا ہے؟ کس کی سازش سے نوجوان ماں باپ کی نافرمانی کر رہا ہے؟ کس نے سازش کی ہے کہ ماں کی ذرا سی ڈانٹ پر بیٹا اچھل کے وہ جاتا ہے؟ کس نے یہ سازش کی ہے باپ کی تھوڑی سی آنکھیں دکھانے پر بیٹا گریبان پکڑنے کو آ جاتا ہے؟ میں نے اپنے کانوں سے سنا، ایک بچی ماں کو کہہ رہی تھی، بھوک نہیں، بھوک نہیں، اور اس کی ماں کے بڑے بڑے آنسو ایسے گر رہے تھے۔ یہ کس کی سازش ہے؟ سچائی نکل گئی، جھوٹ نے ڈیرے ڈال لیے، انصاف نکل گیا، ظلم کی گھٹائیں چھا گئیں، دیانت رخصت ہو گئی، بددیانتی تجارت بن گئی، فراڈ تجارت بن گئی، دھوکہ تجارت کے نام پر دھوکہ۔ یہ کس کی سازش سے ہوا ہے؟ میرے اپنے کردار کی خوشی سے ہوا ہے، میرے اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مارنے سے ہوا ہے۔ پھر اور بہت سے اسباب ساتھ جمع ہو جاتے ہیں، لیکن کسی قوم کی ہلاکت کے تین بڑے سبب ہیں، ایک ظلم، جھوٹ، خیانت۔ ان پر جنید بغدادی بٹھا دو صدر پاکستان، اور شیخ عبد القادر جیلانی بٹھا دو وزیر اعظم، نہیں نکال سکتے زوال سے۔ زوال سے اسی وقت نکلیں گے جب توبہ کریں گے، جب ان غلاستوں سے نکلیں گے، جب ان اعمال سے نکلیں گے۔ جب ہلاکو خان نے بغداد کو فتح کیا تھا اور 15 لاکھ انسان تہ تیک کر دیے تھے، تو مستعصم باللہ رات کا تہجد گزار تھا، دن کا روزے دار تھا، مسلسل روزے رکھنے والا، مسلسل رات کو جاگنے والا۔ حکمران کی نیکی کام نہیں آتی جب عوام میں نافرمانی ناسور کی طرح پھیل جائے اور کینسر کی طرح پھیل جائے۔ ہیو، ہمارے پاؤں پہ کلہاڑی اپنے ہاتھوں سے لگی ہے، اپنے ہاتھوں سے، کسی کی سازش سے نہیں، اپنے ہاتھوں سے ہے یہ گھر، اپنے ہاتھوں سے۔ دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے۔ یہی پیغام ہے میرے رب کا کہ ہاں فینظر کیف تعملون، میں دیکھوں گا تم کرتے کیا ہو، تمہاری زندگی کیسے گزرتی ہے۔ نظر کھلی ہوئی ہے، جنت مہک رہی ہے، جہنم بھڑک رہی ہے، فرشتے لکھنے والے ہیں، موت کا تعاقب ہے، قبر کا گڑھا کسی وقت بھی منہ کھول کے مجھے نگل سکتا ہے، اور مٹی کی چادر میں مٹی بنانے کے لیے کروڑوں کیڑے تیار ہیں۔ میرے بدن کو کھانے والے کیڑوں پر نام لکھ دیا گیا ہے کہ یہ اس کا بدن کھائیں گے، یہ اس کا بدن کھائیں گے۔ ان کیڑوں کو پھر قبر کی مٹی کھا جائے گی، پھر وہ مٹی اور میری مٹی مل کر مٹی بن جائیں گے، پھر کبھی زمین کروٹ بدلے گی، نیچے کا اوپر کر دے گی، اوپر کا نیچے کر دے گی، پھر پاگل ہوا کا جھونکا آئے گا،
और मेरी मिट्टी को हवा में उड़ाकर मुझे ऐसे ही बेनिशान कर देगा जैसे कभी मैं बेनिशान था। हल अता अलल इंसान हीन मिन अद्दहर लम यकुन शैअन मज़कूरा, एक दिन तेरे ऊपर ऐसा था कि तू कुछ न था, न जमीन में न आसमान में। इन्ना खलकनल इंसान में नुतफतन अबशाज, फिर मैंने तुम्हें मर्द औरत के पानी को मिला के पैदा किया। क्यों पैदा किया? नबतली है। फजअलनाहु समीअन बसीरा, तुम्हें देखने के लिए कि तुम मेरा बन के चलता है या अपना बन के चलता है, मेरा बन के चलता है या शैतान का बन के चलता है, अल्लाह का बन के चलता है या हुकूमत का बन के चलता है, अल्लाह का बन के चलता है या कुर्सी का बन के चलता है, अल्लाह का बन के चलता है या मालो जर का बन के चलता है, अल्लाह का बन के चलता है या नफ्सो शैतान का गुलाम बन के चलता है। ये देखने वाला है तेरा रब, ना सोता है ना ऊँगता है ना थकता है ना घबराता है ना दबता है। कुल मन अलैहा फान वयबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम, हर चीज को फना है, एक उसकी जात को बका है। कुव्वत उसी के हाथ में, ताकत उसी के हाथ में, इज्जत का मालिक भी वही है, जिंदगी मौत का मालिक भी वही है, खजानों का मालिक भी वही है, देखने सुनने सुनाने का मालिक भी वही है। एक दिन मर के तारिक जमील ने भी, आपने भी उसकी बारगाह में खड़े होना है, हर मर्द औरत ने उसके सामने खड़े होना है। फिर मेरा रब मुझसे कहेगा, अरिनी मादा कद्दम था, दिखा पाकिस्तान से मेरे लिए क्या लाया है, मुल्तान से मेरे लिए क्या लाया है, दिखा लाहौर से मेरे लिए क्या लाया है, फास से मेरे लिए क्या लाया है। आज दिखाना पड़ेगा, बताना पड़ेगा कि आज मेरा रब सामने है और मैं भी सामने हूँ, और तराजू मेरे आगे है और अच्छाई और बुराई को तोला जा रहा है। नेकियां बढ़ गईं तो कामयाबी का परवाना है, और गुनाह बढ़ गए तो नाकामी का तो गले में डाल दिया जाएगा। ये पूरा एक निज़ाम मेरे रब ने सुनाया है, और यही इस महीने का पैगाम है कि जुल्म का साथ न दो, झूठ का साथ न दो, ख्यानत का साथ न दो, अल्लाह को साथ ले लो, अल्लाह को साथ ले लो। मर जाना कोई ऐब नहीं, शिकस्त कोई ऐब नहीं, फतह पा जाना कोई इज्जत और बड़ाई नहीं, इज्जत के फतह के झंडे गाड़ना कोई बड़ाई और कामयाबी नहीं। हाँ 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 हाँ, अल्लाह का राजी हो जाना सबसे बड़ी मेराज है, अल्लाह को पा लेना सबसे बड़ी कामयाबी है, अल्लाह को ढूंढ लेना सबसे बड़ी मेराज है, कामयाबी है, और अल्लाह को खो देना, गुम कर देना सबसे बड़ी नाकामी है, अल्लाह पाक का नाराज़ हो जाना सबसे बड़ी हलाकत है। यही मुहर्रम का पैगाम है, यही करबला का पैगाम है। हमने उसको एक किस्सा बना दिया और मिंबर से किस्से की शक्ल में किसी को रुला दिया, किसी को गरेबान चाक करवा दिया। ये करबला का पैगाम नहीं है कि तुम गरेबान चाक करो, ये करबला का पैगाम है कि अल्लाह को राजी करने के लिए मिट जाओ, मर जाओ, जो सौदा करना पड़े कर जाओ, जो बाजी खेलनी पड़े खेल जाओ, जो दाव पे लगाना पड़े लगा दो, लेकिन अल्लाह का दामन हाथ से ना छूटे, अल्लाह नाराज ना हो। सब कुछ चला जाता है, जाने दो, करबला एक नहीं है, लाखों करोड़ों करबलाएं हैं। हाँ, हुसैन की करबला सबसे जुदा है कि ना हुसैन जैसा हुआ ना ऐसी करबला आएगी, वो तो उनकी वजह से निखर गई, उनकी वजह से निखर गई, वरना तारीख करबलाओं से मुनव्वर है, रोशन है, मुनव्वर है, रोशन है। मैं 4000 साल पीछे आपको ले जाता हूँ, फिरौन जैसा काहिर जाबिर, दुनिया में एक इंसान ने खुदाई का दावा किया है, उसका नाम है रामसीस, फिरौन उसका टाइटल है, कहा आना रब्बुकुम अल-आला, सबसे बड़ा खुदा हूँ ही मैं, ये सिर्फ एक इंसान ने दावा किया है। सजदे करवाए बहुत से लोगों ने, लेकिन खुदाई का दावा एक इंसान, तो उसकी कितनी ताकत होगी? आप उसकी ताकत का अंदाज़ा लगाएं, 70,000 बच्चे ज़बह कर दिए, कोई चू नहीं कर सके, माँ की गोद से निकाल कर माँ के सामने ज़बह कर देना और कोई उफ न कर सके, कितनी हैबत थी, न तो कितने जलसे जुलूस निकलते। हमारी हुकूमत, हमारी हुकूमतें तो वैसे ही हुकूमतें कोई नहीं, ये तो मांगी तांगी की हुकूमतें, वोट की हुकूमत को हुकूमत तो नहीं कहते, ये तो हमसे बड़े फकीर हैं, हमारा फकीर 100 रुपये पर खुश हो जाता है, ये कुर्सी लेकर खुश होता। फिरौन की हुकूमत, फिरौन 70,000 ज़बह करे और कोई उफ न करे, उसकी बेटी की खिदमत गुजार थी औरत, बांधी, औरत कमज़ोर और बांधी हो तो और कमज़ोर, उसने मूसा अलैहिस्सलाम के दलाइल सुने, वो कलमा पढ़ गई मुसलमानों की। अब जैसे पैसा घर में आ जाए तो नहीं छुपता, ईमान भी ऐसी चीज़ है नहीं छुपता, निकल के रहता है,
بادن ہوا کا صبرت ام لم تصبر وبكاك ان لم يجر دمعك او جرى امر الفؤاد لسانه وجفونه فكتمنه وكفى بجسمك مخبرا. یہ تو عرب شاعر بھی رونا رو رہا ہے کہ کیا کرے, محبت چھپتی نہیں, جتنا چھپاؤ اتنا ابھرتی ہے. ایمان سب سے اعلیٰ درجے کی محبت ہے کہ وہ اللہ کی محبت کا نام ایمان ہے, اللہ پہ مر مٹنے کا نام ایمان ہے, اللہ کے ساتھ عشق کا نام ایمان ہے, اللہ پہ قربان ہو جانے کا نام ایمان ہے. یہ تو پھر الفاظ ہیں, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اس کے پیچھے یہ حقائق نہ ہوں تو تیرا لا الہ الا ہے لغت غریب جب تک تیرا دل نہ دے گواہی. جب تک اندر میں اللہ نہ ہو تو شکر ہے, اس کا بول بھی قیمتی ہے کہ بول پر بھی اللہ کبھی نہ کبھی نجات دے گا. لیکن اللہ مل جائے, اللہ کو پالوں, خالی الفاظ کی جنگ سے نہیں ہے, اندر اترنا پڑتا ہے. دل دریا سمندروں ڈوگے کون دلان دیاں جانے ہو, وچے بیڑے وچے جھیڑے وچے ونج مہانے ہو. یہ عشق کا سفر ہے, یہ راہ عشق ہے, یہ راہ عشق ہے. عاشق ہوں میں عشق کما میں دل رکھیں وانگ پہاڑا ہو, سہ سہ بدیاں ہزار علامیں آنے باغ بہارا ہو. منصور جائے چک سولی دیتے جڑے واقف کل اسرارا ہو, سجدیں سر چائیں نبا ہو توڑے کافر کہن ہزارا ہو. عاشق سوئی حقیقی جڑا قتل معشوق دے من نے, سر جوڑے تے مکھنا موڑے پمے سو تلوارا کھنے, سچا عشق حسین دبا ہو سر دیتے تے راز نہ بننے. کلمہ تو کلمہ ایمان, کلمہ عشق ہے, کلمہ محبت ہے. دل میں اترتا ہے تو زندگی اور ہوتی ہے, زبان پر ہوتا ہے تو زندگی اور ہوتی ہے, اندر میں اترنے والے کے طور اتوار اور ہوتے ہیں, زبان سے بولنے والے کے طور اتوار اور ہوتے ہیں. اب باندی کے اندر میں ایمان اترا, چھپ نہ سکا, پتہ چل گیا. فرعون کی بیٹی نے ابا کو بتایا کہ میری تو نوکر ہی مسلمان ہو گئی, موسیٰ پہ ایمان لے آئی, فرعون نے پکڑوا لیا. اولا کی رب غیری, میرے علاوہ کوئی اور تیرا رب ہے؟ کہاں, ربی و ربک اللہ, صرف میرا نہیں فرعون, تیرا رب بھی اللہ ہے, میرا رب بھی اللہ ہے. ایمان بھی عجب شے ہے, سولیوں پہ چڑھ کے مسکراتے ہیں, آروں سے چر کے کہہ لگاتے ہیں, آگ میں جل کر شیر کہتے ہیں. تو شیطان فرعون تو آگ بگولا ہو گیا, اس نے کہا تیل لایا جائے, کڑاہ میں ڈالا جائے, آگ لگائی جائے, تیل کھولنے لگا, جیسے پکوڑے والوں کا تیل کھول رہا ہوتا ہے, اس میں پکوڑے ڈالتے ہیں. تو اس کی دو بچیاں تھیں, ایک چلتی ہوئی ایک دودھ پیتی ہوئی, دونوں پکڑوا لی, تین سامنے ہیں, ادھر کھولتا تیل ہے, اسے کہتا ہے مجھے رب مانو, زندگی مبارک, بچیاں مبارک, گھر سونے چاندی سے بھر دیا جائے گا. موسیٰ کے رب کو رب مانوں گی, پہلے تیری بچیوں کو جلاؤں گا, پھر تمہیں جلاؤں گا, پھر تمہیں راکھ بنا دوں گا. تو اس باندی نے کہا یہ تو دو ہیں, اگر میرے پاس سو بھی ہوتی تو اللہ پہ قربان کر دیتی. کر فقو ما انتقاب, ادھر آ ستم گر ہنر آزمائیں, تو تیر آزما ہم جگر آزمائیں. کر تو نے بڑی بچیوں کو پکڑا, وہ تو چیخی چلائی, اسے نظر آ رہا تھا کہ آگے آگ ہے, کھولتا تیل ہے. تو کہ اما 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 اما, اللہ تعالیٰ نے اپنی محبت کو ماں سے تشبیہ دی ہے, باپ سے نہیں, کہ باپ میں اس درجے کا جوش, گرم جوش نہیں ہوتی جیسی ماں میں ہوتی ہے. تو ایک ماں کے سامنے بچی سب جلنے جا رہی, اور اس کا ایک بول اس کی زندگی بچا سکتا ہے, وہ صبر کی چٹان کھڑی ہوئی ہے. تو انہیں ایسے پکڑا اور یوں تیل میں ڈال دی, اس کی چیخ نکلی اور وہ جل بھن کے کوئلہ ہو گیا, اور اس کی آنکھ سے ایک آنسو نہیں ٹپکا, اسی صبر کا پہاڑ. لیکن اس کے اندر جب کلیجہ اس کا جلا ہے تو اللہ نے آنکھوں سے پردہ ہٹا دیا. ماں نے بچی کی روح کو نکلتے دیکھا اور کہا اماں صبر کرو, بس ابھی اکٹھے ہو جائیں گے. پھر انہیں چھوٹی بچی کو پکڑا اور اسے اٹھا, اس نے تو اف بھی نہ کی, اس کو تو پتہ ہی نہیں چلا, اور وہ آگ نے اس کو گھیرے میں لے لیا اور وہ جل بھن کے راکھ ہو گئی, ہڈیاں تیرنے لگی, ایک سیکنڈ میں گوشت ہو گیا. پھر اللہ تعالیٰ ماں کی آنکھوں سے پردہ ہٹایا اور اس نے بچی کی روح کو نکلتے دیکھا تو اس نے کہا اماں صبر کرو, ابھی اکٹھے ہو جائیں. اب اس کی باری آئی تو اس نے کہا میری ایک خواہش پوری کرو گے, میری ایک خواہش پوری کرو گے؟ کہا کیا؟ کہا جب مجھے بھی جلا دو تو ماں بیٹی کی ہڈیوں کو کہیں اکٹھے دفن کر دینا, باہر نہ پھینکنا. انہوں نے کہا ہاں تمہاری خواہش پوری کی جائے گی. کود گئی, جل گئیں. اس بات پر 2000 سال گزر گئے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, 40 سال کی عمر میں نبوت
دس سال کے بعد معراج، 2050 سال کے بعد ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں، بیت المقدس کی طرف سفر ہے، مصر وہاں سے قریب پڑتا ہے، جب آپ کا براق پہنچا ہے بیت المقدس تو آپ کو جنت کی خوشبو آئی، تو آپ نے جبریل سے پوچھا یہ جنت کی خوشبو کہاں سے آ رہی، تو جبریل نے عرض کیا یا رسول اللہ فرعون کی ایک باندی اپنی بیٹیوں سمیت یوں قربان ہوئی تھی، جہاں ان کی ہڈیاں دفن ہیں یہ خوشبو وہاں سے آ رہی ہے، جس دن سے دفن کیا تھا اس دن سے آج تک آ رہی ہے اور آسمانوں تک جاتی ہے اور اس فضا کو معطر کرتی ہے۔ یہ بھی ایک چھوٹی سی کربلا تھی، تاریخ بھری پڑی ہے، جب ہی تو آج ٹمٹماتے چراغ ہیں جن میں تھوڑی تھوڑی لو اور روشنی ہے، یہ نہ ہوتی تو کب کے اندھیرے چھا چکے ہوتے، چلنے والوں کو منزل نہ ملتی، ڈھونڈنے والوں کو راہبر نہ ملتا، وہ تو بڑی ہوئی پیغام دیا ہے، پیغام ہے، میں قصہ نہیں سنانا چاہتا، میں پیغام سنانا چاہتا ہوں، یہ پیغام ہے کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہر قربانی دی جا سکتی ہے اور یہ سستا سودا ہے، اور یہ سستا سودا ہے۔ فتح پا جانا، جھنڈے گاڑنا، چنگیز خان نے سب سے زیادہ جھنڈے گاڑے، سب سے زیادہ کھوپڑیوں کے مینار کھڑے کیے، سکندر رومی نے صرف 13 برس کے اندر 20 لاکھ مربع میل کا علاقہ فتح کر لیا، یہ تو کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ ہاں کامیاب ہونا بہت بڑی بات ہے، ناکام ہونا بہت بڑی ہلاکت ہے، کامیاب ہونا بہت بڑی بات ہے، فتح پانا ہوتا چلا آیا ہے، شکست کھانا ہوتا چلا آیا ہے۔ کائنات کے افضل ترین ہستی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، وجہ کائنات محمد الرسول اللہ، حبیب اللہ، نبی اللہ، رسول اللہ، مصطفیٰ، مرتضیٰ، مشتبہ، طاہا، یاسین، مزمل، مدثر، محمد اور احمد اور ماہی اور حاشر اور عاقب اور فاتح اور خاتم اور ابو القاسم اور طاہا اور یاسین اور شاہد اور مبشر اور نذیر اور داعی اللہ اور سراج منیر اور والضحا کے چہرے والے واللیل کی زلفوں والے رحمت للعالمین کا ٹائٹل لینے والے، مزمل کے لاڈلے خطاب سے نوازے جانے والے، مدثر کے پیارے خطاب سے نوازے جانے والے، جن کی رات بھی میرے رب کے سامنے، دن بھی رب کے سامنے، جن کے اللہ وجود کی قسمیں کھائے، لعمرک انہم لفی سکرتہم یعمہون، جن کے بول کی اللہ قسمیں کھائے، وقیل ہی یا رب ان ہؤلاء قوم لا یؤمنون، جن کے شہر کی اللہ قسمیں کھائے، وہذا البلد الامین، جن کی رسالت پر اللہ قسمیں کھائے، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، جن کی صفائی پیش کرتے ہوئے اللہ قسمیں کھائے، والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول کریم وما هو بقول شاعر قلیلا ما تؤمنون ولا بقول کاہن قلیلا ما تذکرون، جن کے سینے کا اللہ ذکر کرے، الم نشرح لك صدرك، جن کی کمر کا اللہ ذکر کرے، الذی انقض ظهرك، جن کی آنکھوں کا اللہ ذکر کرے، ما زاغ البصر وما طغى، جن کے دل کا اللہ ذکر کرے، على قلبك لتكون من المنذرين، جن کے ہاتھوں کا اللہ ذکر کرے، لا تجعل يدك مغلولة، جن کی گردن کا اللہ ذکر کرے، الى عنقك، جن کے پورے چہرے کا اللہ ذکر کرے، فبل وجهك، جن کی زبان کا اللہ ذکر کرے، لا تحرک بہی لسانک، جن کے پورے وجود کو جمع کر کے اللہ قسم کھائے، لعمرک انہم لفی سکرتہم یعمہون، جن کی چادر کا اللہ ذکر کرے، یا ایہا المزمل، جن کے کمبل کا اللہ ذکر کرے، یا ایہا المدثر، جن کی محبتیں، جن کی بلندیوں کو بیان کرنے کے لیے، جن کی رفعتوں کو بیان کرنے کے لیے نہ کلمات ہیں، نہ تعبیرات ہیں، نہ الفاظ ہیں، نہ تصور ہے، نہ تخیل ہے، دو ہستیاں تخیل تصور سے بالا تر ہیں، ایک اللہ ہے، ایک اللہ کا رسول محمد عربی ہے، حبیب اللہ، نبی اللہ، کلیم اللہ، نجی اللہ، راشد بھی ہے، رشید بھی ہے، طہٰ بھی ہے، یاسین بھی ہے، مزمل بھی ہے، مدثر بھی ہے، اولا بھی ہے، متین بھی ہے، طیب بھی ہے، طاہر بھی ہے، طہور بھی ہے، راشد بھی ہے، رشید بھی ہے، ناصر بھی ہے، منصور بھی ہے، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حمیصہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن ابی بن عظام بن ناشد بن حزاب بن بلداس بن یدلاف
بن طابخ بن جاحم بن ناحش بن ماخي بن عيفي بن عبقر بن عبيد بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن يثربي بن يحزن بن يلحن بن إرعوى بن عيذي بن زيشان بن عيسر بن أقناط بن إيهام بن مقصر بن ناحس بن زاره بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن قيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آذر بن ناحور بن سروج بن رعوب بن فائج بن عابر بن أرفخشاد بن صام بن نوح بن لامك بن متوشالة بن إدريس بن يرد بن ملهل إيل بن قنان بن آنوش بن شيس وبن آدم عليه الصلاة والسلام. اتنے مناقب والا، فضائل والا، بلندیوں والا، عزتوں والا، رفعتوں والا، محبتوں والا، جنت کا چابی والا، یہ سارا کچھ میں نے کیوں بتایا؟ صرف ایک چھوٹی بات بتانے کے لیے، احد کی جنگ میں شکست ہو رہی ہے، احد کی جنگ میں شکست ہو رہی ہے، دانت ٹوٹ رہے ہیں، چچا اسد اللہ شہید ہو رہے ہیں، حمزہ شہید ہو رہے ہیں، بڑے بڑے انصار و مہاجرین شہید ہو رہے ہیں، اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں، علی کی موجودگی میں، عثمان ابو بکر عمر کی موجودگی میں، طلحہ زبیر کی موجودگی میں، سعد بن ابی وقاص اور ابو عبیدہ بن جراح کی موجودگی میں شکست ہو رہی ہے. پیغام دیا جا رہا ہے کہ نبیوں کو بھی شکست ہو سکتی ہے، شکست کھا جانا کوئی عیب نہیں، شکست کھا جانا کوئی میڑا نہیں، شکست کھا جانا کوئی کمزوری نہیں، کوئی برائی نہیں، ہاں اللہ کا ناراض ہو جانا یہ ہلاکت ہے، فتح کے جھنڈے گاڑ دینا یہ کوئی کامیابی نہیں ہے. ہلاکو نے بھی فتح کے جھنڈے گاڑے، اور سکندر نے بھی فتح کے جھنڈے گاڑے، اور تیمور ظالم نے بھی فتح کے جھنڈے گاڑے، اور چنگیز نے بھی فتح کے جھنڈے گاڑے، اور ہینیبال نے بھی فتح کے جھنڈے گاڑے. کامیاب کون ہوا؟ کامیاب کون ہوا؟ کامیاب کون ہوا؟ مسئلہ تو یہاں آ کے اٹکتا ہے. یہ کربلا کا پیغام ہے کہ ظالم کا ساتھ نہ دو، پٹ جاؤ، مر جاؤ، مٹ جاؤ، نیزوں پہ چڑھ جاؤ، اللہ کے حکم پہ قربان ہو تم ہمیشہ زندہ رہو گے. اللہ جو حکومت پہ قربان ہوئے وہ ہمیشہ کے لیے ذلیل و خوار ہو گئے، اور ہمیشہ کے لیے ذلت کا طوق یزید کا نام گالی بن گیا. حالانکہ نام میں تو کوئی برائی نہیں ہے، بڑے بڑے اولیاء کرام کا نام یزید گزرا ہے، خود حضرت حسین کے لشکر میں حسین بن یزید ایک موجود ہیں جن کا میں جملہ سناتا ہوں. ہائے ہائے، جمعرات کوئی لڑائی ہونے لگی تھی تو آپ نے پیغام بھیجا کہ بھئی ہمیں ایک رات سوچنے دو، ایک رات کی مہلت دے دو. تو کوفے والوں نے سمجھا کہ شاید کچھ ڈر گئے ہیں، تو آج رات آپس میں مشاورت کریں گے اور ہمارے ساتھ صلح کر لیں گے اور ہمارے ہاتھ میں ہاتھ دیں گے اور یزید کی بیعت کر لیں گے. انہوں نے کہا چلو ایک رات کی مہلت. تو رات کو اپنے ساتھیوں کو جمع فرمایا کہ دیکھو میں نے مہلت اس لیے نہیں مانگی کہ میری رائے بدل گئی ہے، میں نے مہلت اس لیے مانگی ہے کہ وہ صرف میرا سر چاہتے ہیں، تم سے کوئی عداوت نہیں، تم جانا چاہتے ہو تو چلے جاؤ، میری طرف سے تمہیں چھٹی ہے، تمہیں میری طرف سے چھٹی ہے، تم جانا چاہتے ہو تو چلے جاؤ، انہیں صرف میری ضرورت، میں کل اپنا سر پیش کر دوں گا، مجھے اس میں کوئی آر نہیں ہے، لیکن میری وجہ سے تم مارے جاؤ، جاؤ چلے جاؤ. تو سب نے کہا کہ آپ کے ساتھ مرنے کا مزہ زندگی سے زیادہ ہے، ہم میں سے کوئی واپس نہیں جائے گا، جینا مرنا ہے تو آپ کے ساتھ ہے. تو اس میں کہ حسین ابن یزید رحمت اللہ علیہ وہ کھڑے ہو گئے، کہا تم جانتے ہو لوگوں، نہ جوانی میں کوئی گناہ کیا اور اب تو ڈھل گیا ہوں، نہ کبھی اس ڈھلوان میں کوئی گناہ کیا، میرا دامن صاف ہے، اس پر گناہ کا کوئی دھبا نہیں ہے، اور کل اللہ کی ملاقات کا وقت آ رہا ہے، اور اللہ کی قسم بھلا ان لوگوں کو مارنا کون سی ان کے لیے کون سا عیب اور ناکام یا جو خود مرنے کے لیے تیار ہوں. کہنے گئے اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، ہمارے اور جنت میں بس اتنا فاصلہ رہ گیا ہے، ہمارے اور جنت میں بس اتنا فاصلہ رہ گیا ہے کہ یہ کوفے والے ہم پہ چڑھ دوڑیں اور ہماری گردنیں اڑا دیں، ادھر گردن اڑی ادھر جنت میں داخل ہو گئے. تو نام میں تو کوئی عیب نہیں، لیکن وہ نام ہی گالی بن گیا، شمر نام ہی گالی بن گیا، شمر کا نام گالی بن گیا کہ وہ حکومت پہ بکے، ظلم کے ساتھی بنے. خراسان کی گورنری کے پیچھے عمر کی آنکھوں پہ پٹی آ گئی، اب پہلا تیر چلا کر کہنے لگا گوارا پہلا تیر میں نے چلایا ہے، اور اس کے پیچھے ملنا کیا تھا؟ خراسان کی حکومت، حکومت پہ قربان، حکومت کو خریدا اور ایمان کو بیچا. ان 72 آدمیوں نے ایمان کو خریدا اور جان کو بیچا، اللہ کو ساتھ لیا اور جان سے جدا ہو گئے، اللہ کو راضی کیا
اور جسموں کو رندوا دیا گھوڑوں سے اور سروں کو چڑھا دیا نیزوں پر اور یہ پیغام دیا کہ اللہ کو راضی کرتے ہوئے ہر سودا منظور ہے، ہر گھاٹی پار کرنا منظور ہے، آگ میں کودیں، پانیوں میں ڈوبیں، ہواؤں میں اڑا دیے جائیں، آروں سے چیر دیے جائیں، نیزوں سے چھید دیے جائیں، تلواروں سے ٹکڑے کر دیے جائیں، تیروں سے چھلنی کر دیے جائیں، آگ میں خاک بنا راکھ بنا دیے جائیں۔ اگر اللہ مل گیا ہے تو سودا سستا ہے، سستا ہے، سستا ہے۔ اگر اللہ ناراض ہو گیا ہے تم ہار گئے، ہار گئے، ہار گئے۔ ہار جیت تو زندگی کا حصہ ہے۔ عہد جس عہد کا مجمع 700 صحابہ، کائنات کے افضل ترین انسان، عشرہ مبشرہ موجود ہیں اور شکست ہوئی ہے، اور 70 بڑے بڑے انسان شہید ہوئے ہیں، اور یہ امت کو پیغام دیا گیا ہے کہ یہ عروج و زوال چلے گا، یہ شکست و فتح چلے گی، ہاں اگر اللہ راضی ہے تو تم کامیاب ہو، اگر اللہ ناراضی ہے تو تم اصل فتح تمہاری ہے، اللہ ناراض ہے تو تم ناکام ہو، فتح شکست چلتی رہے گی۔ دو بیٹے ہیں، باپ بیٹے، جن کو قرآن نے خطاب کا شرف بخشا ہے، دو باپ بیٹے، ایک حضرت زکریہ، ایک حضرت یحییٰ، یہ دونوں نبی بھی ہیں اور دونوں سے میرے رب نے قرآن میں خطاب کیا ہے، یا زکریہ انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ لم نجعل له من قبل سمیا، اے زکریہ میں تمہیں بیٹی کی بشارت دیتا ہوں، یا زکریہ سے خطاب، پھر جب بیٹے ہو گئے تو ان سے خطاب، یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ، اے یحییٰ تیرا رب تجھ سے مخاطب ہے، میری کتاب کو مضبوطی سے تھام۔ یہ دو باپ بیٹے ہیں کائنات کی تاریخ میں جنہیں اللہ نے خطاب کیا، زکریہ، یحییٰ۔ یحییٰ علیہ السلام کو ذبح کر دیا گیا یہودی بادشاہ کے دربار میں، اور زکریہ علیہ السلام کے سر پہ آرا رکھ کے دو ٹکڑے کر کے پھینک دیا گیا، لکڑی کی طرح چیر کے پھینک دیا گیا، ایک ادھر حصہ گرا اور ایک ادھر گرا۔ تو کیا زکریہ علیہ السلام ناکام ہو گئے؟ شکست جو کھائی، دو ٹوٹے جو ہو گئے، یحییٰ کا سر بکری کی طرح کاٹ کے جدا کر دیا گیا، تو کیا یحییٰ ناکام ہو گئے؟ نہیں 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 نہیں، تو قرآن ان کے گیت گا رہا ہے، قاف ہا یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ اذ نادا ربہ نداء خفیہ قال رب انی وہن العظم منی واشتعل الراس شیبا ولم اکن بدعائک رب شقیہ وانی خفت الموالی من ورائی وکانت امراتی عاقرا فہب لی من لدنک ولیہ یرثنی ویرث من آل یعقوب وجعلہ رب رضیہ یا زکریہ۔ زکریہ، یہ ساری زکریہ کی دعا ہے جو میں نے پہلے پڑھ کے سنائی، قرآن کہہ رہا ہے اب دعا کی قبولیت، یا زکریہ ہم نے سن لیا، تیری دعا کو سنا، انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ لم نجعل له من قبل سمیا، ہم آپ کے بیٹے کا نام بھی، بیٹا بھی دے رہے ہیں اور بیٹے کا نام بھی رکھ رہے ہیں، اس کا نام ہوگا یحییٰ، ہم نے آج تک یہ نام کسی کا نہیں رکھا۔ اس کے بعد یہ واقعہ ایک دفعہ اور دہرایا گیا کہ اللہ کی طرف سے نام رکھا گیا۔ جب حضرت حسن پیدا ہوئے تو آپ نے پوچھا حضرت علی سے کیا نام رکھا ہے، وہ بڑے دلیر بہادر تھے، ان کا جی حرب، جنگجو، بہادر۔ آپ کہا نہیں، اس کا نام حسن ہے۔ پھر حسین پیدا ہوئے تو آپ نے فرمایا کیا نام رکھا ہے، کہا جی حرب، وہ پہلا نام تھا، جنگجو، دلیر، بہادر، نہیں اس کا نام حسین ہے۔ پھر آپ نے فرمایا یہ دو نام اللہ نے اپنے خزانوں میں چھپا کے رکھے تھے میرے بچوں کے لیے، آج تک آدم کی نسل میں کسی کو یہ نام نہیں دیے گئے، سب سے پہلے میرے بچوں کے لیے یہ نام مقرر کیے گئے ہیں اور میرے رب نے ان ناموں کا انتخاب فرمایا ہے۔ تو ایک یحییٰ کے لیے ہوا ہے اور ایک حسن اور حسین کے لیے ہوا ہے، ایک ذبح ہو گئے اور ایک دو ٹکڑے کر کے پھینک دیے گئے، تو کیا یہودی کامیاب ہو گئے؟ نہیں نہیں، کامیاب یحییٰ اور زکریہ ہیں، یہ لشکر ناکام، ان کے سر کٹ گئے، کیا یہ ناکام ہو گئے؟ تاریخ نے کیا بتایا کہ کامیابی کا سہرا انہی کے گلے میں آیا ہے، عزتوں کی چوٹیاں انہوں نے سر کی، انہوں نے طے کی، کہا بھائی تم چلے جاؤ، انہیں میری طلب ہے، اے ہے، ایک بول پہ جان بچ سکتی تھی، ایک بول، اور جان بچانے کے لیے جائز ہے، یزید کے بیعت سے کوئی کافر تو نہیں ہو جاتا، اور کلمہ کفر کہنا جائز ہے، کہ ایک آدمی کو تو میں گولی مارتے ہیں کلمہ کفر کو، اگر وہ کہہ دے تو اللہ کہتا ہے انجاز الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان، اگر جان بچانے کے لیے تم زبان سے کہہ بھی دو اور دل تمہارا مومن ہے تو ہم معاف کریں گے۔
تو گنجائش موجود ہے, گنجائش موجود ہے, لیکن ایمان کا ایک مقام ایسا آتا ہے جہاں لٹ جانا بچ جانے سے زیادہ پسندیدہ بن جاتا ہے, جہاں اجڑ جانا آباد ہونے سے زیادہ پسندیدہ بن جاتا ہے, جہاں نیزوں پہ چڑھ جانا پھولوں کے سیج پر بیٹھنے سے زیادہ پسندیدہ ہوتا ہے, جہاں کانٹوں پہ چلنا پھولوں پہ چلنے سے زیادہ محبوب بن جاتا ہے. تو یہاں ایمان کا یہ لیول آ چکا تھا کہ تم چلے جاؤ, انہیں میری ضرورت ہے. ایک بول پہ اولاد بھی جان بھی سب کچھ بچ سکتا تھا, مال بھی, اور جنت تو پہلے ہی موجود. میں یہ دعوے سے کہتا ہوں اگر آپ یزید کی بیعت کر لیتے تو آپ کی جنت میں کوئی فرق نہیں تھا, چونکہ جنت تو مل گئی تھی جب ماں کا دودھ پیتے تھے, اور جنت نہیں ملی, چھوٹا لفظ بول رہا ہوں, جنت کی سرداری ملی, سیدہ شباب اہل الجنت الحسن والحسین, جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں حسن اور حسین, اور ابھی ماں کا دودھ نہیں چھوٹا اور سرداری مل چکی ہے. تو کر لیتے جان بھی بچ جاتی, اولاد بھی بچ جاتی, مال بھی بچ جاتا, اور جنت تو پہلی ہے. میں تو آپ سب اس لیے جمع ہیں کہ چلو ہمارا یہ عمل اللہ قبول کر کے ہماری بھی جنت کا فیصلہ کر دے, کچھ ہمارے کھاتے میں نیکیاں ڈال دے. لیکن رب کی بے نیازی کی قسم, نہ مجھے پتہ ہے نہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا یہ عمل قبول ہے یا مردود ہے. اللہ چاہے تو قبول کر لے, اس کا احسان ہے, وہ رد کر دے مردود کر دے, وہ بے نیاز ہے. لیکن یہاں تو سب کچھ ہو چکا ہے, فیصلے ہو چکے ہیں. یہاں آئیے, میری بیٹی فاطمہ یہ جنت کی عورتوں کی سردار ہے, میرے بیٹے یہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں, علی تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہے, جو سارے فیصلے ہو چکے. تو پھر یہ جان کیوں دی جا رہی ہے؟ ہاں, پھر پیغام ادھورا جاتا, پیغام دینا تھا, اپنی وراثت کو منتقل کرنا تھا, اس لیے جان کی بازی کھیل گئے. ورنہ جان بچانے کے لیے کوئی مسئلہ نہیں تھا, کر لیتے بیعت. لیکن پھر آگے اب روشنی تو ہے, راستہ تو ہے, کوئی نہ چلے راستہ موجود ہے, اور کوئی کھڈوں میں جاتا ہے تو حکومت کو گالی نہیں دے سکتا, سڑک ہی نہ کوئی نہیں بنائی, وہ سڑک تھا تو آپ نہیں ٹردا انا. تو میرے رب نے شاہراہ قائم کر دی, میرے نبی نے اپنی اولاد کے خون سے اسے روشن کر دیا. اب یہ شاہراہ موجود ہے, اب اگر سیاستدان کھڈے میں جاتا ہے, ڈاکٹر, وزیر, انجینئر, صدر, مرد, عورت, چھوٹا بڑا, پولیس, فوج, ریڑی والا, مل والا, دفتر والا, پنجابی, دیہاتی, سندھی, بلوچی, پٹھان, اگر یہ کھڈے میں گرتے ہیں تو شاہراہ موجود ہے. وہ یہ کہہ نہیں سکتے جی راہ کوئی نہیں تو جو ٹوئے ڈھائے پہ, وہ یہ نہیں کہہ سکتے. شاہراہیں موجود ہیں, خون سے چراغ جل رہے ہیں, اور سب سے بڑا چراغ حسین کا ہے جو نہ بجھے گا نہ بجھ سکتا ہے. یہ پیغام ہے, یہ صرف رونے پیٹنے کی نہیں ہے. دس دن آتے ہیں حسین کو یاد کیا, پھر ٹھپ کے رکھ دیا. 12 دن ربیع الاول کے آتے ہیں, اللہ کے نبی کو یاد کیا, پھر ٹھپ کے رکھ دیا. یہ کوئی 10 دن کا نوحہ ہے؟ یہ وہ کوئی 12 دن کی خوشیاں ہیں؟ وہ ساری زندگی کا پیغام ہے, میلاد بھی اور یہ محرم بھی, یہ ساری زندگی کا پیغام ہے کہ ایک پل کے لیے بھی وہ تعلیمات اوجھل نہ ہوں, ان سے دائیں بائیں نہ ہوں. صرف واقعہ سنا کے پیسے لے لینا, جیب کھری کرنا, کچھ رونے والوں نے آنسو بہا دیے, چلو جی ساڑی بخشش ہو گئے. جنت اتنی آسان ہے کہ چند آنسو بہا دو اور جنت مل جائے. کیوں سر کٹا دیا اولاد سمیت؟ آسان ہے بچوں کو ذبح ہوتے دیکھنا, آسان ہے. ایک شخص نے کہا کوفے والے, میں نے زندگی میں ایسا جوان نہیں دیکھا جو بچوں کو ذبح ہوتے دیکھے اور اس کے ماتھے پہ بل نہ پڑے. کہا جاؤ بھائی, چلے جاؤ, میری طرف سے اجازت ہے. کہا نہیں نہیں نہیں, زندگی موت آپ کے ساتھ ہے. تو پھر یہاں حسین ابن یزید, حسین سوات کے ساتھ, سین نہیں, حسین ابن یزید, اس نے کھڑا ہو کر کہا, ارے اللہ کے بندو مبارک ہو, ہمارے اور جنت میں بس اتنا ہی فاصلہ باقی رہ گیا کہ یہ آ کے ہمیں قتل کر دو. سعید بن عبداللہ کھڑے ہوئے, کہا تو ہمیں کہتا ہے کہ ہم تمہیں چھوڑ کے چلے جائیں, میرے رب کی قسم میری ایک جان ہے جو ایک وار پہ ختم ہو جائے گی, کاش میری 1000 جانیں ہوتی اور میں تیرے اوپر قربان کرتا, میں ایک ایک جان تیرے اوپر قربان کرتا, میری ایک جان ہے جو ایک وار میں ختم ہو جائے گی. یہ پیغام جا رہا ہے فاسٹ والوں کو, کائنات کے سارے کلمہ گو انسانوں کو, کہ اللہ کو پانے میں ہر سودا منظور ہے, اللہ کو کھو دے کر کھونے کے بعد جو پایا ہے وہ کھویا ہے, جو پایا ہے وہ کھویا ہے, اور اللہ کو پا لینے کے بعد جو کھویا ہے وہ پایا ہے.
अल्लाह को पा लेने वाला कुछ नहीं बिगड़ा उसका, अल्लाह को खो देने वाले ने कुछ नहीं पाया, कोई मंजिल तय नहीं हुई है, घाटे के सौदे करके जा रहा है। दुनिया भी जिल्लत है, आखरत भी जिल्लत। सुबह हुई, खैमे के सामने बैठे थे, ऊंगा आंख खुली तो हंसने लगी। बहन ने पूछा, ज़ैनब ने, क्यों हंसे हो, ये कोई हंसने का मौका है? कह ले कि नबी ख्वाब में आए, कहा बेटा तुम आ रहे हो मेरे पास, हम आ चुके हैं लेने के, बस अब मुलाकात का वक्त। तो ज़ैनब रोने लगी, कहा मत रो, ये नौहा ना करना, नौहा ना करना, मैं मकसद पे जान दे रहा हूँ। मेरा बाप मुझसे अफजल था, वो भी अल्लाह के पास पहुँच गया। मेरा भाई मुझसे अफजल था, वो भी अल्लाह के पास पहुँच गया। मेरी माँ मुझसे अफजल थी, वो भी अल्लाह के पास पहुँच गया। मैं भी उन्हीं के पास जा रहा हूँ। अपने आंसुओं को जब्त कर ले, सब्र का पैकर बन जा। अहले बैत के मुनासिब नहीं है, आहो फगां। उम्मत को पैगाम जा रहा है, ये तो मेरा इजाफा है, इंसानियत को पैगाम जा रहा है। हमें पैगाम पहुँचाना है अपने खून से, अपनी हड्डियों से, अपने गोश्त पोश से पैगाम पहुंचाना है। फिर कोई अपने आप को बेचता है तो बेचे, फिर कोई अपने आप को अंधी राहों में धकेलता है तो धकेले। राहें रोशन हैं, शाहराह है, सरात मुस्तकीम है। फिर आपने साथियों से फरमाया, अच्छा मेरा तो पहले ही फैसला ये था, अगर तुम्हारा भी ये फैसला है तो आज मुबारक रात है, सब अल्लाह के सामने रोवो धोवो कि कल हमारी अल्लाह से मुलाकात है, तो अल्लाह हमें रहीम और करीम बन के मिले, मेहरबान बन के मिले। खाली रोने धोने पे अल्लाह मिलता तो इनको सर कटाने की क्या जरूरत थी। ओहो, आपके लश्कर में 32 घोड़सवार थे और 40 पैदल थे, तो आपने अपने लश्कर को 3 हिस्सों में तकसीम की। राइट साइड पर ज़ुहैर इब्न अल-क़ैन को सरदार बनाया, लेफ्ट पर हबीब बिन मुज़ाहिर को, और दरमियान में अपने भाई अब्बास को, उनको झंडा दिया। फिर आप आगे बढ़े, फिर आपने कहा कि मैं आखिरी हुज्जत के तौर पर तुमसे बात कर रहा हूँ। देखो, क़यामत तक मेरे कत्ल पर जितना अल्लाह नाराज़ होगा, किसी के कत्ल पर इतना नाराज़ नहीं होगा। अगर तुम मुझे कत्ल कर दोगे तो जितना मेरे कत्ल पर अल्लाह नाराज़ होगा, क़यामत तक किसी के कत्ल पर ऐसे अल्लाह नाराज़ ना होगा। तो अल्लाह को नाराज़ ना करो, अपनी जहन्नम ना खरीदो। लेकिन जब भाइयों हिर्स व हवस इंसान को अंधा कर देते, हिर्स व हवस इंसान को अंधा कर देते, दिल पत्थर हो जाते हैं, आँखें पत्थर आ जाती हैं, दिल भी पत्थर हो जाते हैं, कानों में डांट पड़ जाते हैं। नवासा रसूल सामने है और आंखों पे पर्दा आया हुआ, कानों में डांट हैं। शिमर आगे बढ़कर कहने लगा, हम तुम्हें कत्ल करेंगे। आपने कहा, अल्लाहु अकबर, सदक अल्लाह व रसूल, सच कहा अल्लाह उसके रसूल। साथियों ने पूछा, क्या कहा अल्लाह रसूल ने, क्या सच कहा? तो आपने शिमर को देखकर कहा, शिमर वो था काला चिट्टा, उसको बरस हो गई थी, फुलबेरी जिसे कहते हैं, काला चिट्टा काला चिट्टा। तो आपने फरमाया, मैंने अल्लाह के नबी से सुना था, आपने फरमाया था, मैं देख रहा हूँ एक काला चिट्टा कुत्ता मेरी औलाद का खून पी रहा है, ये है वो, ये है वो, ये सामने खड़ा हुआ है। मैंने अल्लाह के नबी से सुना था, एक काला चिट्टा कुत्ता मेरी औलाद का खून पी रहा है, वो ये है। फिर ज़ुहैर आगे बढ़े, कहा देखो, मैं इत्माम हुज्जत पर बात कर रहा हूँ, अभी हम एक उम्मत हैं, दीन एक है, कुरान एक है, अगर तलवार उठ गई तो तुम और उम्मत होगे, हम और उम्मत होंगे। तुम नवासे रसूल पे इन बदबख्तों को तरजीह न दो, चंद दिन मिट जाने वाली जिंदगी पर, जिंदगी को आखिरत पर तरजीह न दो। उनका अपनी बकवास बंद करो, पिछड़ जाओ, हम तुम सबको, हम तुम्हें कत्ल करेंगे। तो मुस्कुराए, कहा अच्छा, अबिल मौत तो खौफना, बेवकूफ़ों में मौत से डराते हो, इस हुसैन के साथ मरना हमें हज़ारों बरस की जिंदगी से ज़्यादा महबूब है। तो सबसे पहले उबैदुल्लाह बिन उमैर निकले हज़रत हुसैन के लश्कर से, है भाई कोई एक एक करके मेरे मुकाबले में है। तो उधर ज़ियाद का ग़ुलाम निकला और दूसरा इबन ज़ियाद का ग़ुलाम निकला, यसार। तो
تو انہوں نے دونوں کو قتل کر دیا. تو ابن زیاد نے کہا تو سب کو مار دیں گے, یہ تو مرنے پر آئے ہیں, ان سے کون لڑ سکتا ہے, حملہ کرو اکٹھے. تو 500 آدمی نے مل کر گھوڑوں پہ وار کیا, تیر چلا تو گھوڑے سب کے نیچے گر گئے, گھوڑے ختم ہو گئے. پھر سارے پیدل ہو گئے, پھر جنگ شروع ہو گئی. تو سب سے پہلے شہید جو ہوئے مسلم بن اوسج, حضرت حسین کے لشکر میں جو سب سے پہلے شہید ہوئے مسلم بن اوسج. کرتے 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 ظہر کی نماز کا وقت داخل ہو گیا. وقت داخل ہو, آپ نے سورج کو دیکھا تو آپ نے فرمایا ان سے کہو تھوڑی دیر جنگ بند کرو, مجھے نماز پڑھنے دو. تو شمر نے کہا نہیں پڑھنے دیں گے, اسی میں قتل, تمہاری نماز ہوتی ہی نہیں. تو حبیب بن مظاہر نے کہا لعنت ہو تم پر, نماز رسول کی نہیں ہوتی اور تمہاری ہوتی ہے. تو جب انہوں نے نماز کے لیے تلوار نہیں روکی تو آپ نے یہ نہیں فرمایا ٹھیک ہے چلو, نہیں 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 نہیں, پیغام جا رہا ہے, ٹیلی کاسٹ ہو رہا ہے, جیسے جو ٹیلی کاسٹ ہو رہا ہے پیغام جا رہا ہے, آنے والی نسلوں کے لیے پیغام جا رہا ہے, نماز نہیں چھوڑنی. زیر خنجر میں یہ پیغام سنایا ہم نے, یہ پیغام دینا فاسٹ والوں کو جو کلاس کے پیچھے نماز چھوڑ دیتے ہیں, جو کیفیٹیریا پہ بیٹھے بیٹھے نماز چھوڑ دیتے ہیں, سوتے سوتے نماز چھوڑ رہے ہیں. پیغام دینا ہے کیا, کہ آدھے نماز پڑھو آدھے جنگ کرو. پیچھے رہ کیا گیا تھا, 10-15 تو شہید ہو چکے تھے, تو جو باقی بچ گئے تھے ان میں سے آدھوں کو نماز پہ کھڑا کر دیا. نہ پڑھتے, میں نے پہلے نہیں سنایا, اللہ کے نبی نے کہا میں آ چکا ہوں تمہیں لینے کے لیے, اسی کے لیے تو نماز پڑھی جا رہی ہے. کہ نہیں نہیں, صرف جنت کے لیے نہیں نماز پڑھی جاتی, اللہ کی خوشنودی کے لیے سجدہ کیا جاتا ہے. جنت بعد کی چیز ہے, اللہ پہلے ہے. اللہ تجھے پسند ہے سجدہ کرنا, میں کر رہا ہوں. جنت دینا نہ دینا تیری مرضی, تیرے سامنے سر جھکانا میرا کام ہے, میرا کام ہے. تیرے سامنے ماتھا ٹیکنا میرا کام ہے. تو اگر صرف جنت کا سودا ہوتا تو نہ پڑھتے. جنت کا نہیں, میرے رب کی پسندیدہ چیز ہے سجدے میں دیکھنا اپنے بندے. تو میں کہتا ہوں 14 صدی کی تاریخ میں یا شاید اس سے بھی پہلی انسانی تاریخ میں ایسے نمازی زمین آسمان نے نہ دیکھے ہوں گے نہ دیکھے گی. تنہما داغ داغ شد, رواں رواں خون بن چکا ہے اور جسم خون سے بھرے ہوئے ہیں, اور کربلا کی مٹی سے تیمم کیا جا رہا ہے. اور جب انہوں نے اللہ اکبر کہا ہوگا کیا عرش فرش کانپے ہوں گے, جب سجدوں میں سر رکھا ہوگا کیا زمین کا کلیجہ ٹھنڈا ہوا ہوگا, اور کیسا خوبصورت پیغام امت کی طرف منتقل کیا ہے کہ یوں سجدے کیے جاتے ہیں, یوں اللہ کو راضی کیا جاتا ہے. کمر خون آلود ہے, سینہ خون آلود ہے, بازوں سے خون ہے, ٹانگوں سے خون, اپنے خون سے وضو کیا, کربلا کی مٹی سے کیا. اللہ اکبر, کیا فرشتوں میں کوہرام مچا ہوگا, کیا کربلا کی مٹی نے ان کے بوسے لیے ہوں گے, اور کیا عالی شان پیغام پہنچا, ہمیں اللہ کو پانا ہے, ہمیں اللہ کو پانا ہے, مجھے اللہ کو پانا ہے, مجھے روٹی پہ نہیں بکنا, مجھے کرسی پہ نہیں بکنا, مجھے ایم این اے ایم پی اے شپ پر نہیں بکنا, مجھے وزارت پہ نہیں بکنا, مجھے چند سکوں پہ نہیں بکنا, میں ایک مل ٹیکسٹائل کے لیے, میں دولت دھن کے لیے اپنے رب کو ناراض نہیں کر سکتا. مر جانا کوئی عیب نہیں, نیزوں پہ چڑھ جانا کوئی عیب نہیں ہے, اولاد کا ذبح ہونا کوئی عیب نہیں ہے, نہ فرمانی عیب ہے, نہ فرمانی عیب ہے. زہیر بڑے شاہ سوار تھے, جدھر منہ کرتے تھے پیدل تھے, کوفی آگے بھاگ پڑتے تھے, آگے بھاگتے تھے, جدھر تلوار لے کر چلتے کوفے والے آگے بھاگ پڑتے تھے. پھر ابن زیاد نے کہا مل کے حملہ کرو اس پر. تو جب وہ گرے ہیں نا تو حسین قریب تھے, انہوں نے ان کے کندھے پہ ایسے ہاتھ مارا, اقبل ہدیت ہادیا مہدی الیوم تلق جدک النبی حسنا والمرتضی علیا ذل جناحین الجعفر الکمیہ واسد اللہ الشہید الحیہ. آگے بڑھ,
आगे बढ़, मरते मरते ये चंद शेर का अजब। अब दलेरी देखो कि मरते हुए शेर व शायरी कर रहे थे, कितना पुरसकून था दिल दिमाग। शायरी दिल दिमाग सुकून हो तो शायरी आती है, ऐसे थोड़े शायरी आते। कितने पुरसकून थे कटते हुए मरते हुए तड़पते हुए कि शायरी निकल रही। आगे बढ़ हुसैन तू हादी और महदी है, हिदायत पर है हिदायत याफ्ता है, आज तेरी मुलाकात होने वाली है अपने नाना मोहम्मद मुस्तफ़ा के साथ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज तेरी मुलाकात होने वाली है हसन और अपने बाप अली के साथ, आज तेरी मुलाकात होने वाली है ज़ुल्जनाहैन जाफर तैयार के साथ, आज तेरी मुलाकात होने वाली है हमजा असदुल्लाह के साथ। आगे बढ़ तेरे लिए मौत हार है सेहरा है। एक एक करके आखिरी, पहले शहीद हुए मुस्लिम और आखिरी शहीद हुए सुवैद इब्न अम्र, जान निसारों में पीछे अहले बैत रह गए, बाकी सब खत्म हो गए, पीछे सिर्फ अहले बैत रह गए, आखिरी सुवैद पहले मुस्लिम, बीच में सारे कटते गए कटते गए कटते गए, पीछे सिर्फ अब खानदान के 15-16 नौजवान रह गए। तो सबसे पहले आपके बेटे अली आगे बढ़े, अली अल अकबर जिनको कहा जाए, उनका अब्बा मुझे इजाज़त, आज मैं तेरी हिफाजत पे कुर्बान हो जाऊँ, दूसरा कोई चारा ही नहीं था। तो सबसे पहले अली अल अकबर शहीद, फिर दूसरे नंबर पर हसन के बेटे हजरत कासिम शहीद, अहले बैत में कासिम सबसे हसीन थे, सबसे हसीन। जब कासिम शहीद हुए तो हजरत हुसैन बहुत रोए, क्या अजब कहानी है, जिस उम्मत के पास ऐसी दास्तान हो फिर झूठ पे बिक जाए, फिर रोटी पे बिक जाए, फिर शराब और जिना पे बिक जाए, फिर चौपड़ियों पे बिक जाए, अजब बात, चंद सिक्कों पे ईमान बेचते। तो उनके सराने खड़े होकर कहा, भतीजे आज तेरा चचा बड़ा बेबस, तेरी मदद से कासिर है। फिर उनकी लाश को उठाया जाके पीछे डाल दिया। तो हुसैन के बेटों में अबू बकर, अली अल अकबर, अब्दुल्ला, तीन शहीद। हसन के बेटों में कासिम, अब्दुल्ला, अबू बकर शहीद। हुसैन के भाइयों में उस्मान, अली, मोहम्मद, जाफर, अबू बकर, पांच भाई शहीद। अब्बास जिनके हाथ में झंडा था, और छठे खुद हजरत अली के छह बेटे शहीद, पांच हजरत फातिमा के अलावा बीवियों से, और एक हजरत हुसैन इब्न अली और हुसैन इब्न फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम वो शहीद हुए। हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर के दो बेटे शहीद हुए, औन और मोहम्मद। मुस्लिम बिन अकील के तीन बेटे शहीद हुए, अब्दुर्रहमान, अब्दुल्ला और जाफर, और मुस्लिम बिन अकील उससे पहले शहीद हो चुके थे। तो ये अहले बैत में से 17 अफराद शहीद हुए। आखिरी हजरत अब्दुल्ला रह गए, छोटे बच्चे, और हुसैन थक चुके थे और लोग बड़ा रास कत्ल करने से घबरा रहे थे, कोई और मार दे कोई और मार दे, वरना जोर से पहले जोर के फौरन बाद किस्सा हो जाता, लेकिन असर तक बात चली गई कि कोई आगे बढ़ना नहीं चाहता था। तो आप थक के वापस आए और आपने अपने बच्चे को बुलवाया, आखिरी बच्चा अब्दुल्ला 2 साल का था, उनका ख्याल था कि इसको तो कोई कुछ नहीं कहेगा, लेकिन तकदीर तकदीर। तो उनको बुलवाया और उसको प्यार किया और अपनी गोद में बिठाया ही था कि एक तीर आया और उसके गले के पार रोक, इब्नुल मुवक्कित ने तीर मारा, दाएं बाएं खता हो जाता, कहीं और लग जाता, गले में जाके सीधा। तो यहाँ थोड़ा सा पैमाना छलका, उनका खून अपने हाथों में ऐसे भर लिया, यूँ ले लिया और यूँ आसमान की तरफ बुलंद किया, ए मेरे रब, तूने अपनी मदद को रोक लिया है, मेरा कोई गिला नहीं, मैं राजी हूँ, बस तू राजी हो जा, मुझे कोई गिला नहीं। लैतक तहलु वल अय्याम मरीरत वलैतक तरदा वल अनाम गदाब, मुझे कोई गिला नहीं। फिर अकेले रह गए। तो फिर शिमर आगे बढ़ा, का कमबख्त तो आगे क्यों नहीं बढ़ते हो, आगे क्यों नहीं बढ़ते हो। तो जुरा बिन शरीक तमीमी ने सबसे पहले आकर सीधा वार किया, यहाँ कंधे पर वार किया, जिससे आप का तवाजुन डोल गया। फिर सनान बिन अबी अमर बिन सनान ने आगे आके सीने पर नेजा मारा, जिससे आप सीधा पीछे गिरे, वो घोड़े से उतर और आपका सर काट दिया।
اور خولہ بن یزید کو سر دیا، اس نے نیزے پہ چڑھا دی. یہ 72 صاحب کوفہ والوں میں سے 88 مرے، ان کے 72 کے 72، چھوٹا عبداللہ بھی سب کے سر کاٹ کے عمر بن سعد نے نیزے پہ چڑھا دی. اور اپنے بندوں کا جنازہ پڑھایا، ان کا جنازہ نہیں پڑھایا، ان پر گھوڑے دوڑا دیے. جب بچیوں کو اور مستورات کو لے جانے لگے خیموں سے نکال کر، تو زینب کی ایسے نظر پڑی تو سب لاشیں بکھرے پڑے تھے. تو اس نے کہا، وا محمد وا محمد صلی علیک الالہ و ملیک السما، هذا حسین بالعراء مزمل الدماء مقطع الاعضاء، وا محمد وا محمد بناتک سبایا و ذریتک مقتلہ تصفی علیہ السبا. ایسا درد بھرا مرثیہ تھا کہ وہ کمبخت وہ کوفے والے بھی رونے لگے کہ اے محمد تجھ پر اللہ کا درود و سلام ہو، آسمان والے بادشاہ کا سلام ہو، دیکھ آج تیرا حسین خاک و خون میں ہے، سرخ جوڑا پہنا ہوا ہے، اپنی بوٹیوں کا ہار بنایا ہوا ہے اپنے گلے کا، آج اس کی بارات ہے جو نیزوں پہ چڑھ کے جا رہی، آج تیری بیٹیاں قید ہیں، تیری اولاد ذبح ہو گئی. یہ پیغام ہے، صرف اسے قصہ خانی نہ بناؤ. دین جب رواج بن جاتا ہے تو اس میں سے جان نکل جاتی ہے. تو کربلا بھی رواج بن گیا ہے اور میلاد بھی رواج بن گیا ہے. زندگی بدلنے کے لیے کوئی تیار نہیں، جھوٹ چھوڑنے کے لیے کوئی تیار نہیں، ظلم چھوڑنے کے لیے کوئی تیار نہیں، خیانت چھوڑنے کے لیے کوئی تیار نہیں. اگلے دن بنو اسد آئے، انہوں نے جنازے پڑھ کے دفن کیا. جب ان کو پتہ چلا کہ ان کو دفن کیا ہے تو عمر بن سعد نے پانی چھڑوا دیا تاکہ قبروں کا نشان مٹ جائے. تو پانی 40 سن اوپر کھڑا رہا، ساری قبروں کا نشان مٹ گئے، قبریں بنی نہیں، خالی دفن کیا. تو بنو اسد کا ایک بوڑھا آیا، وہ آ کے زمین اٹھا کر سونگتا این حسین کے مدفن پر پہنچا تو چیخ اٹھا کہ یہ ہے نواسۂ رسول، یہ ہے نواسۂ رسول. اس مٹی میں سے ایسی خوشبو تھی جو مہک کر آسمانوں کی طرف جا رہی تھی، یہ ہے نواسۂ رسول. اور یہ پیغام دیا گیا ہے پوری امت کو کہ دیکھو اللہ اس کے رسول کو راضی کرنا اپنی زندگی کا پیمانہ بناؤ، کامیابی کا معیار یہ نہ بناؤ کہ پیسہ کتنا آیا، تجارت کتنی بڑھی، ایم پی اے بن گیا، ایم این اے بن گیا، صدر بن گیا، وزیر بن گیا، یہ کھوٹے پیمانے ہیں، یہ کھوٹے سکے ہیں. یہ دیکھو کہ اللہ راضی ہے کہ نہیں ہے، اللہ راضی ہے تو آپ کامیاب ہیں، اللہ ناراض ہے تو آپ ناکام ہیں. تو میرے عزیزو، بہت بڑا مجمع تم نوجوانوں کا ہو، ادھر بچیاں بھی ہیں، تم بھی ہو، آج میں تم سے اس محرم کے واسطے سے ایک درخواست کرتا ہوں کہ آج اللہ سے صلح کر لو، آج توبہ کر لو، اللہ سے جنگ چھوڑ دو. ناچ گانے کا وقت نہیں ہے، موسیقی رنگ روپ کا وقت نہیں ہے، اللہ کے سامنے رونے دھونے کا وقت. ساری قوم کا سفینہ ڈوب رہا ہے. اللہ کو راضی کر کے اپنی زندگی کی رخ کی ترتیب بدلو، رخ بدلو، اللہ سے صلح کر لو. ہم بڑے چھوٹے سطح کے لوگ ہیں، کربلائیں بڑے لوگوں کا نصیب ہوتی ہیں، نہ ہم مانگتے ہیں نہ ہم اہل ہیں، ہم اللہ سے عافیت ہی مانگیں گے ہر حال میں، لیکن اتنا تو کر لو، ساری نوجوان نسل بیٹھے ہو، آج اللہ سے صلح کر لو، آج توبہ کر لو. میں اپنے رب پہ قربان جاؤں، تم سب نوجوان ہو، 30 سال سے نیچے ہی سارے بیٹھے ہوئے ہو، میرا رب تو یوں کہتا ہے کہ میرا بندہ بندی تو اتنے گناہ کر کے آسمان کی چھت کو لگا دے، اتنے گناہ کرنے کے لیے تمہیں کروڑوں سال کی زندگی چاہیے، 100-200 سال کا قصہ نہیں، کروڑوں سال کی زندگی لے لے اور اتنے گناہ کر کے آسمان کی چھت کو لگا دے اور پوری زمین آسمان کے خلا کو اپنے گناہوں سے بھر دے، پیک کر دے، پھر صرف ایک دفعہ کہہ دے یا اللہ معاف کر تو میں سارے معاف کروں گا، سارے معاف کروں گا.
ولا ابالی, مجھے پرواہی کوئی نہیں, اتنی شرط ہے, توبہ کر, معافی مانگ, میرے در پہ جھک, سارے معاف کروں. زمین کپ کپاتی ہے, یا اللہ اجازت دے میں انہیں نگل جاؤں. پانی بپھرتے ہیں, یا اللہ اجازت دے میں انہیں بہا دوں. فرشتے کہتے ہیں یا اللہ اجازت دے ہم انہیں مار دیں, اور رب کہتا ہے چپ ہو جاؤ, چپ ہو جاؤ, ہم ان کی توبہ کا انتظار کر رہے ہیں. کبھی تو توبہ کریں گے, جب توبہ کریں گے ہمارا دروازہ کھلا پائیں گے, جب توبہ کریں گے ہمارا در کھلا پائیں گے. ہم تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے. میں تمہیں بنو اسرائیل کی امت کا قصہ سناتا ہوں, پتہ نہیں کون سے نبی کا زمانہ تھا, بہرحال اینڈ میں جا کر وہ موسیٰ علیہ السلام کی امت بنتے ہیں, موسیٰ علیہ السلام کی امت بنتے ہیں. ہمارے نبی نے فرمایا سارے نبیوں کے سردار چار نبی ہیں, نوح, ابراہیم, موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام, اور میں ان سب کا سردار ہوں, میں ان سب کا سردار ہوں. موسیٰ علیہ السلام کا ایک امتی, اس کا نام تھا کفل. میرے نبی نے یہ واقعہ سنایا, وہ ہر رات نافرمانی میں گزارتا تھا اور اس کے پہلو میں نئی لڑکی آتی تھی. ایک رات ایک لڑکی کو لے کر آیا 60 دینار, 60 دینار کا مطلب ہے آج کا کوئی 10 لاکھ پاکستانی, 10 لاکھ پاکستانی پر ایک لڑکی کو ایک رات کے لیے لایا. جب کمرے میں آیا تو وہ بیٹھی رو رہی تھی, وہ لڑکی رو رہی تھی. تو کفل نے پوچھا تم کیوں رو رہی ہو, میں نے زبردستی تو نہیں کی. تو اس بچی نے کہا کفل میں پیشاور نہیں, عزت دار ہوں, مجھے غربت نے یہاں تک پہنچا دی, مجھے بھوک نے یہاں تک پہنچا دی. اس پر میں یہ کہا کرتا ہوں جب مالدار لوگ زکات نہیں دیتے تو غریبوں کی عزتیں نیلام ہو جاتی, جب مالدار لوگ زکات نہیں دیتے, صدقات نہیں دیتے تو غریبوں کی بیٹیاں نیلام ہو جاتی. میں نے کہا کفل میں عزت دار ہوں, مجھے بھوک نہیں یہاں تک پہنچی. تو پتہ نہیں کفل کو کیا ہوا, وہ رونے لگا, کہنے لگا تو میری بہن ہے, جس عزت کے ساتھ آئی تھی اسی عزت کے ساتھ چلی جا, جو پیسہ دیا تھا وہ بھی تجھے مبارک ہو, میں بڑا کتا انسان ہوں, تو میرے لیے دعا کر, میں تیرے آنسوؤں کے طفیل توبہ کرتا, اللہ مجھے معاف کر. کفل کو نہیں پتا کہ اگلے لمحوں میں کیا ہونے والا ہے, ساری زندگی میں نے بتا دی کیسی تھی اور وہ رات بھی بتا رہا ہوں کیسی تھی. وہ لڑکی گھر پہنچی, کفل مر گیا, ٹھیک ٹھاک مر گیا. اگر یہ نوجوان کل مرا ہوا ملتا تو اس کو غسل دینے کوئی نہ آتا, اس کو کفن دینے کوئی نہ آتا, اس کو کندھا دینے کوئی نہ آتا, وہیں گل سڑ کے مر جاتا. وہ اتنا بدنام زمانہ تھا. واہ میرے رب تو کیسی رحمتوں والا ہے. جب صبح ہوئی تو میرے رب نے غیب سے پردہ اٹھایا, اللہ غیب سے پردہ نہیں اٹھایا کرتا, اللہ نے غیب سے پردہ اٹھایا. صبح ہوئی تو کفل کے دروازے پر لکھا ہوا تھا ان اللہ قد غفر للکفل, اللہ نے کفل کو معاف کر دیا. کیا یہ لکھوانے کا کیا مطلب, یہ کیوں لکھوایا تھا؟ یہ اس لیے لکھوایا تھا کہ میں معاف کر چکا ہوں, تم بھی معاف کرو, جاؤ جنازہ کا انتظام کرو, جاؤ اس کے غسل کفن کا انتظام کرو, میں معاف کر چکا ہوں. اللہ کوئی دنیا کا بادشاہ تھوڑا ہی ہے؟ تو رحیم, اللہ کے 99 ناموں میں صرف ایک غصے والا نام ہے منتقم, باقی سارے نام رحمت ہی رحمت, شہنشاہی ہی شہنشاہی. تو میں آپ سب عزیزوں سے, مردوں عورتوں سے, جوان بوڑھوں سے یہ گزارش کروں گا, اس محرم کو رواج نہ بناؤ. رواج بن گیا ہے 10 دن رونا پیٹنا, پھر وہی ڈگر, وہی صبحیں وہی شامیں, 12 دن میلاد النبی, پھر وہی صبحیں وہی شامیں. رواج پہ کچھ نہیں ملتا جب تک اس میں روپ نہ بھرا جائے, رنگ نہ بھرا جائے, جب تک حقائق پہ زندگی کو کھڑا نہ کیا جائے. رسم و رواج اللہ کے ہاں کوئی قیمت نہیں رکھتا. تو میں آپ سے یہ آخری گزارش کرتا ہوں, توبہ کر کے اٹھ, توبہ کر کے اٹھ. نیت کرتے ہو؟ نیت کرتے ہو؟ کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ. اگر آپ نے کر لی ہے تو آپ کو مبارک ہو, آپ سب کے گناہ معاف ہو گئے اور آپ ایسے بیٹھیں جیسے آج ماں کے پیٹ سے جنم لیا.
अल्लाह की के हक में कमी है, इबादात में, नमाज में, रोज़े में, ज़कात में, माफ़। आइंदा शुरू करो, उलमा से पूछो क्या तरतीब है। किसी के हक में कमी है, इंसानों के हक में कमी है, गुनाह माफ़ हो गया, हक बाकी है, माफ़ी तलाफ़ी उससे करवा लो तो वो भी माफ़ हो जाएगा और अल्लाह पे कुर्बान जाऊँ। अगर कोई आदमी किसी का हक मार गया फिर उसने तौबा कर ली और हक अदा करने के काबिल नहीं है, काबिल नहीं है, तो ये तौबा कर चुका है, तो क़यामत के दिन जब आएगा हकदार उससे हक लेने, तो अल्लाह उसका वकील बन जाएगा और अल्लाह ताला फरमाएगा कि मैं देता हूँ, इसकी जगह मैं तुम्हारा हक देता हूँ। और आखिरी बात ये है कि अगर तौबा ये टूट जाए फिर कर लेना, फिर कर लेना, फिर कर लेना, कि मालम युगरगर, जब तक सांस बाकी है तौबा का दरवाज़ा खुला हुआ है, सांस उखड़ेगा तो तौबा का दर बंद होगा, उससे पहले हर वक्त गुंजाइश मौजूद है, हर वक्त गुंजाइश मौजूद। और दूसरा मैं गुजारिश करूंगा कि आप तबलीग में वक्त लगाओ, तौबा को पक्का करने के लिए और ज़िंदगी को बदलने के लिए सोहबत चाहिए, माहौल चाहिए। अल्लाह ने हमें तबलीग का एक बड़ा खूबसूरत काम दिया है जो फ़िरकावारियत से पाक है, नफ़रत बुग़्ज़ अदावत से पाक है और हर किस्म की रिवाजी तहरीकों से पाक है, जिसमें ईमान को सामने रखकर ईमान बनाने की खूबसूरत मेहनत है, अखलाक को सामने रखकर अखलाक बनाने की खूबसूरत मेहनत है, एक अच्छा इंसान बनने की खूबसूरत मेहनत है। अगर आप उसमें थोड़ा थोड़ा वक्त लगाते रहेंगे तो इंशाल्लाह आपके ईमान में, अखलाक में, किरदार में बड़ी मुस्बत तब्दीली आएगी और आहिस्ता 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 आप अल्लाह के फजल से ईमान की चोटियाँ सर करने वाले बनेंगे। जिस शोबे में आप होंगे आप लोगों के लिए रहमत और राहत होंगी। तो सारे भाई इसकी नियत करते हो ना, तो शरीफ पढ़ो, अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कमा अंत अहलुहु, फसल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन कमा अंत अहलुहु, फ़ल बिना मा अंत अहलुहु, इन्नका अहलु तक्वा व अहलु मग़फ़िरा, या अहदु समदु अल्लज़ी लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफ़ुवन अहद, या अहदु समदु अल्लज़ी लम यत्तक़ि साहिबतन व ला वलद, يا أحد الصمد الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير المتعالي عن الشريك والشبيه والبديل والنذير، يا أحد الصمد الذي يملك السمع والأبصار ويملك الكون والمكان، بلى أنت الخلاق العليم، بلى أنت الخلاق العليم، اللهم لك الحمد كما أنت أهله، فصل على محمد كما أنت أهله، وافعل بنا ما أنت أهله، इन्नक अहलु तक्वा व अहलु मग़फ़िरा। या अल्लाह हम तेरे बंदे बंदियाँ तेरी बारगाह में पेश हैं, हाजिर हैं, ए मालिक करीम, ए रहमान अल्लाह, ए मेहरबान अल्लाह, हमें माफ़ फरमा दे, हमसे दरगुजर फरमा दे। या अल्लाह तूने समझाया हम ना समझे, तूने बुलाया हम कोई ना आए, तू रोकता रहा हम तेरी रुकावटें तोड़ते रहे, तू समझाता रहा हम कानों में डांट दे के चलते रहे। या अल्लाह तू नाराज़ हो गया है, तू नाराज़ हो गया है, हम तुझे राज़ी करना चाहते हैं, हम तुझे राज़ी करना चाहते हैं। या अल्लाह तू हमसे राज़ी हो जा, हमसे राज़ी हो जा, इस सारे मजमे से राज़ी हो जा, पूरे देश और मुल्क से राज़ी हो जा। ए करीम मौला, हमने अपनी तारीख को भुलाया, हमने करबलाओं को भुलाया, तेरे हबीब की कुर्बानियों को भुलाया, उनके एहसानात को भुलाया, उन्होंने पेट पर पत्थर बांधे तो हमारी खातिर, उनके दान टूटे तो हमारी खातिर, इस उम्मत के लिए सारी सारी रात उन्होंने तड़प के गुजारी और उम्मती उम्मती करते रहे। ए करीम मौला, हर नबी मैदान माशर में नफसी नफसी कहेगा, सिर्फ तेरे हबीब के बारे में ही खबर पहुंची है कि वो मैदान माशर में भी कहेंगे या रब उम्मती उम्मत। ए मौला, अगर तूने हमें पकड़ा तो तेरे नबी को बड़ी तकलीफ होगी। ए करीम आका, हम हर किस्म की सजा के हकदार बन चुके हैं, हमने तेरी धरती को गुनाहों से भर दिया है, जुल्म सितम से भर दिया है, झूठ से, खयानत से भर दिया है, इससे भी ज़्यादा तू झटके दे तो हम हकदार हैं। मेरे मालिक तेरा एहसान है, तूने हमें बंदर नहीं बनाया, तूने हमें खिंजीर, तेरा एहसान। ए करीमा का, तूने ये देश हमें नेमत के तौर पे दिया था कि हम तेरा नाम जिंदा करेंगे, यहाँ अदल होगा, इंसाफ होगा, इज्जतें महफूज होंगी। मेरे मालिक, ये सबसे बड़ा डाके का अड्डा बन के,
یہ قتلگاہ بن گیا، یہ مقتل بن گیا، بے گناہوں کے چھینٹے چاروں طرف اڑنے لگے، معصوم بچوں کے چیتھڑے فضا میں بکھرنے لگے، چھوٹے چھوٹے بچے نماز پڑھنے جاتے ہیں، واپس ان کی بوٹیاں آتی ہیں، ان کے خون میں لتھڑی ہوئی ایک ٹوپی ہاتھ میں آتی ہے یا چند بوٹیاں ہاتھ میں آتی ہیں، مزدور ریڑی چلانے والا اپنی ریڑی سمیت میرے مولا فضاؤں میں بکھر کے رہ جاتا ہے، اسے نہیں پتا میں کس جرم میں مارا گیا، ہاں اس کا خون سڑک پہ بہ کے فریاد کر رہا ہوتا ہے مجھے کس جرم کی سزا ملی ہے، اے کریم آقا یہ ہمارے گناہوں کی سزا ہے، تو ہمیں بندر بنا دے، ہمیں خنزیر بنا دے، ہم پر پتھر برسا دے، سب کچھ تو کر سکتا ہے اور ہم اس کے حقدار بن چکے ہیں، لیکن اے کریم آقا تجھے تیرے حبیب کے آنسوؤں کا واسطہ، جو انہوں نے اتنے بہائے کہ جبریل پوچھنے کے لیے ہزاروں دفعہ آیا، تیرے نبی کی خبر پہنچی ہے کہ آپ تڑپ تڑپ کے رو رہے تھے، تو نے جبریل بھیجا تھا کہ جاؤ میرے حبیب سے پوچھو کیوں رو رہے ہیں، تو انہوں نے کہا تھا مجھے میری امت کا غم رلا رہا ہے، تو اے میرے رب تو نے اب تُنہیں اپنے نبی کو پیغام دی، میں تیری امت کے بارے میں تجھے راضی کروں، ہم بھی تو امتی ہیں نا یار، اور تو سارے ٹائٹل چھین چکے ہیں، تقویٰ بھی چلا گیا، زہد بھی چلا گیا، علم بھی چلا گیا، نیکی بھی چلی گئی، سخاوت بھی چلی گئی، ہر گندگی دامن میں لے کر ہیں بیٹھے ہوئے، لیکن یا اللہ امتی تو ضرور ہے نا، امتی تو ضرور ہیں، بلکہ یا اللہ ہمیں تو ایک اور فضیلت بھی ہمارے نبی نے عطا فرمائی، آپ میرے مولا جنت البقیع سے واپس آ رہے تھے، آپ نے فرمایا میں اپنے بھائیوں کو دیکھنا چاہتا ہوں، صحابہ نے عرض کی ہم آپ کے بھائی ہیں، آپ نے فرمایا نہیں تم میرے ساتھی ہو، میرے بھائی وہ ہیں جو مجھے دیکھیں گے نہیں پر مجھ پر ایمان لائیں گے، میرا کلمہ پڑھ، اے کریم آقا، اے مالک الملک، اے مالک، میں اپنے بھائی کو جلتا نہیں دیکھ سکتا، تو آپ کا نبی تو بڑی شان والا ہے، انہوں نے ہمیں اپنا بھائی کہا ہے، وہ یقیناً ہمیں جلتا دیکھ کے بڑے رنجیدہ ہوں گے، اے مہربان اللہ ان کے دل کو غم سے بچانے کے لیے رحم کر دے، ہمارے پاس کوئی عمل نہیں ہے، کوئی عمل، اب فقیر ہیں، ہماری دنیا میں لٹ گئی، ہماری آخرت پہ لٹ چکی، ہماری جھولی خالی نہیں ہے، چھید چھید ہے، چھید چھید ہے، پھٹی ہوئی جھولی ہے، ٹوٹا ہوا کشکول ہے، اے کریم آقا جو ہاتھ اٹھائے ہیں یہ بھی گناہوں سے سیاہ ہیں، جو زبان مانگ رہی ہے یہ بھی گناہوں سے داغدار ہے، جو آنکھیں آنسو بہا رہی ہیں انہوں نے بہت حرام کیا ہوا ہے، ہم تیری منت کرتے، ہمارے پاس عمل کوئی نہیں، صرف تیرے حبیب کا ایک آسرا، ان کی توفیل، ان کے آنسوں کی توفیل، جب میدان محشر میں کہیں گے یا رب امتی امتی، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، تو یا اللہ ہم امت ہیں، ہمیں اس پہ فخر ہے، ہم امت، اور ہمارے پاس کچھ بھی نہیں، اور کچھ بھی نہیں، ایک سب کچھ کھو چکے ہیں، ہم کھوئے ہوئے مسافر ہیں، بھٹکے ہوئے مسافر ہیں، ہم ہارے ہوئے میدان کے سوار ہیں، لیکن میرے آقا بس تیرے حبیب کی کہ امت ہونے کا ایک شرف ہمیں حاصل ہے، ہم پہ رحم فرما دے، کرم فرما دے، رحم فرما دے، پوری امت پہ رحم فرما، خاص طور پر میرے ملک پہ رحم کر دے جہاں آگ اور خون بہت سستے ہو گئے، اور یا اللہ اے میرے رب مسجد کا احترام تو کافر بھی کر دے، میرے دیس کی تو مسجدیں بھی برباد ہو گئیں، یہ کیسا دیس ہے جہاں پولیس پہرے دیتی ہے نماز پڑھانے کے، یہ کیسا دیس جہاں پولیس پہلے دیتی ہے جمعہ اور عید پڑھانے کی، اے کریم چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو اغوا کر کے لے جاتے، پھر ذبح کر کے پھینک جاتے، یہ درندے کہاں سے آئے، اے کریم ہم تو عاجز، ہماری پولیس عاجز، ہماری فوج حکمران عاجز، تو عاجز نہیں ہے میرے اللہ، تو عاجز نہیں ہے میرے اللہ، تو آ جانا، آیا میرے مولا، ان معصوم بچوں کی آنسوں کے طفیل آج جن کا کوئی جرم نہیں، اے میرے مولا ان معصوموں کی طفیل آج، آجا میرے اللہ ہم تجھے بلانے آئے، بچہ مار کھا کے ابا کو ہی بلاتا ہے، بچہ پٹ پٹا کے اما کو آ کہانی سناتا ہے، ہم بھی پٹ پٹا کے تجھے سنانے آئے ہیں کہ تو ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، باپ سے زیادہ سایہ دیتا ہے، ہم تجھے اپنا دکھڑا سنانے آئے ہیں،
मेरे बाद हमें अपनों ने भी मारा है, हमें गैरों ने भी मारा है, हम अपनों के हाथों में लुट रहे हैं और गैरों के हाथों में लुट रहे, हम गैरों से क्या गिला करें, हमें अपनों का गिला ही खत्म नहीं हो रहा। रोजाना ज़बह करने वाले मुसलमान हैं, ज़बह होने वाले मुसलमान हैं, छोटे छोटे बच्चों को उठा के ज़बह कर देने वाले, कोई बाहर से नहीं आए, इसी देश के पत्थर इंसान, दरिंदे इंसान, रहम फरमा दे करो पर उन करबला के शहादा के, या अल्लाह खून के तुफैल, उनकी कुर्बानियों के तुफैल, सहाबा की कुर्बानियों के तुफैल, सहाबा के खून जो ज़मीन पर गिरा तेरे दीन को ज़िंदा करने के लिए, उनकी कुर्बानियों के तुफैल, ए करीम आका अपने हबीब के आंसुओं के तुफैल, जो आपने मदीने में मदीने की फिजा गवाह है, आपका रोना नोहा आज भी मदीने की फिजाओं में महफूज है, हर रात आपके आंसू तर करते थे, मुसल्ले को तर करते थे, जमीन को तर करते थे, मस्जिद नबवी की धरती करते थे, और जिब्रील आंसू पूछने आते थे और आप फरमाते थे मैं तेरी उम्मत के बारे में तुझे खुश करूँगा। ए करीम आका थक चुके, थक, ये रात कब खत्म होगी, हर रात तो जल्दी खत्म हो जाती, 10-12 घंटे के बाद दिन चढ़ाता है, ये रात कब खत्म होगी जो 300 साल लंबी हो गई, कब इस उम्मत का नसीब, कब हम अमन वाली जिंदगी देखेंगे, कब हम अमन वाली जिंदगी देखेंगे, कब हम मोहब्बतों वाली जिंदगी देखेंगे। ए करीम आका हम तो गंदे हकीर हैं, कोई झोली में अमल होता तुझे वास्ता देते, हमारे पास कुछ नहीं, हम तुझे तेरे नबी के आंसुओं का वास्ता देते हैं, हमारे हाल पे करम फरमा दे, रहम फरमा दे, हमसे राजी हो जा, इस मुल्क की हिफाजत फरमा, इसके हुक्मरानों को हिदायत दे, इसके फौज पुलिस को हिदायत दे, इस मुल्क के ताजरों जमींदारों को हिदायत दे, सियासतदानों को अवाम को हिदायत दे, शहरी देहाती को हिदायत दे, चारों सूबों को आपस में जोड़ दे, मोहब्बतें पैदा फरमा दे, जो कौमियत की आग लगा रहे हैं उनको भी हिदायत दे दे, वो भी हमारे अपने ही हैं, अपने ही हैं, उन्हें शैतान ने भटका दिया है, तो उनको भी हिदायत दे दे। या अल्लाह इस सारे मजमे से भी राजी हो जा, हमारी सारी या अल्लाह यूनिवर्सिटियों में दीन की फिज़ा कायम फरमा दे, या अल्लाह बेहयाई की फिज़ा को ख़त्म फरमा दे, नाफरमानी की फिज़ा को ख़त्म फरमा दे, जो हम में आगे चले गए उनके दर्जे बुलंद फरमा दे, और जो मौजूद हैं हमें ईमान पर अपने अपने वक्त पर आफियत के साथ हमारी वापसी मुकद्दर फरमा, जो हमें बीमार हैं शिफा अता फरमा, जो मूजी अमराज का शिकार हैं शिफा अता फरमा, जो मकरूज़ हैं कर्ज़ अदा करवा, जो दुखी दर्दमंद हैं उन्हें खुशियाँ अता फरमा, या अल्लाह हम सब से राज़ी हो जा, राजी हो जा, राजी हो जा। ऐ करीम आका ईमान पे मौत दे, कबर को रोशन फरमा दे, हशर में अपना साया दे दे, अपने अर्श का साया दे दे, अपने हबीब के हौस का पानी पिला दे। ऐ करीम आका जब तू मैदान माशर में एक आवाज लगाएगा, वमताजुल यौम अय्युहल मुजरिम, ऐ मुजरिमो आज एक तरफ हो जाओ। ऐ करीम आका हमें मुजरिमों में खड़ा न करना, हमें हथकड़ी न लगवा, हमें बेड़ियां न पहना देना, हमें तौक न डाल दे, अब तो दिया सलाई की आँख नहीं सह सकते मेरे आँख, तेरी जहन्नम को कौन सहेगा, हमसे राजी हो जा, राजी हो जा, हमें उस दिन की सख्तियों से बचा ले, पूरी दुनिया के इंसानों को ईमान की दौलत देकर सबको या अल्लाह जन्नत वाला बना दे, जहन्नम से निकाल ले। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना फिल आखिरति हसना वक़िना अज़ाबन्नार, वसल्लल्लाहु तआला अला नबी अल करीम, आमीन बिरहमतिक।